अस्सलाम वालेकुम। निखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। हाजिर है जो एक मुकम्मल नावल के साथ जो है समिया मोइन की कलम से लिखा हुआ कैदी नंबर 420। एक कत्ल के हवाले से अहवाल और उसकी इन्वेस्टिगेशन। तो चलें जी स्टार्ट करते हैं। रात की तारीकी फ़िज़ा पर हुक्मरान थी। सितारे आसमान पर चमक रहे थे और चाँद बादलों में ढका हुआ था। बिल्डिंग में पूरा अंधेरा था सवाए चंद खिड़कियों के, जहाँ से सुनहरी रोशनी झांक रही थी। इन्हीं रोशन कमरों में एक कमरा मध्यम रोशनी वाला था। कमरे के फर्श पर सामान बिखरे हुए थे। एक नौजवान लड़की जिसकी उम्र करीब करीब 22 से 25 रही होगी, ज़मीन पर लेटी हुई थी। इसके मुंह पर टेप लगा हुआ था और हाथ रस्सियों से जकड़े हुए थे। कमर में तीन चाकू खुबे थे जिनसे खून निकलकर पूरे फर्श पर फैला हुआ था। कमरे में रखे शीशे टूटे हुए थे। मोमबत्तियाँ जल रही थीं। कुछ मोमबत्तियाँ ऐसी थीं जिनसे धुआं उठ रहा था। कमरा का दरवाज़ा अंदर से बंद था और ये अनजाना कत्ल अभी तक चारदीवारी के अंदर ही था। सुबह नमदार हुई। बहुत ही खूबसूरत आसमान जिसके दरीचे से सूरज झांक रहा था। बिल्डिंग में अफरा तफरी का माहौल था। वह कमरा भी बंद था, लेकिन इसके दरवाजे से रास्ता हुआ खून बारीक लकीर की शक्ल में बाहर निकल रहा था। गेंद से खेलते हुए बच्चे दौड़ते उसके कमरे के सामने आ रुके। ये क्या है? एक बच्चे ने खून को अपने हाथ से छुआ। लाल पानी, ये लाल पानी है। वो दरवाजे पर दस्तक देने लगे। बच्चों की भीड़ लग गई तो कुछ बड़े बच्चे भी दरवाजे के करीब आकर रुक गए। हज़ारों दस्तकें देने के बावजूद जब दरवाज़ा नहीं खुला तो लोगों ने दरवाज़ा तोड़ देने का फ़ैसला किया। दरवाज़ा तोड़ा गया और अंदर वो नौउम्र लाश लोगों को नजर आई। बगैर देर किए कुव्वत वाली फ़ोन को कर दिया गया और इत्तला दे दी गई। चंद लम्हों में पुलिस वहाँ पर हाजिर थी। ये तीसरी लाश हमें मिली है, बिल्कुल इसी हालत में जिस हालत में इससे पहले 2 मिल चुकी हैं। इंस्पेक्टर असफ़हान मलिक ने खादिम से कहा। साला, ये है कौन जिसको एक ही स्टाइल में सबको निपटाने का काम मिला है? यह मामूली बात नहीं है, लेकिन इसके बावजूद ऊपर के लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। असफ़हान ने दस्तानों को पहनते हुए कहा। मेरी मानो तो ऊपर वालों को ऊपर ही उल्टा दो। किसी काम के नहीं है सारे। काम हमारे ज़िम्मे छोड़ के खुद मज़े से बोटियाँ तोड़ते हैं, खादिम ने जलकर कहा था। अगर तीनों कत्ल का तरीका एक है तो इसका मतलब है कि कातिल एक है, और पेदर पे 3 कत्ल एक ही तरह के। मुझे लगता है कि इसके पीछे कुछ तो है, कुछ तो मैसेज है जो वो हमें पहुंचाना चाहते हैं, कुछ तो वो हुकूमत को बताना चाहते हैं। लेकिन हुकूमत तो घोड़े बेचकर सो रही है। कादिम बोला, मुंह बंद करो, ये मामला संजीदा है। हम इस तरह सरेआम कत्ल ब कत्ल नहीं होने दे सकते। समझ रहा हूँ। मुझे लाश का मुआयना करने तो दो और तुम बाहर जाओ, लोगों से उनकी डिटेल मालूम करो। हाँ, कादम कमरे से बाहर निकल गया। कमरा ज़्यादा बड़ा नहीं था। एक बेड, एक अलमारी और सोफ़ा तक ही था। अलबत्ता कमरे में एक खिड़की थी जो सड़क की तरफ खुलती थी। दरवाज़ा अंदर से बंद था। लोगों ने तोड़ा है, असफ़हान सोच रहा था। मतलब कातिल खिड़की के ज़रिए से ही अंदर दाखिल हुआ है। असफ़हान लाश से हटकर खिड़की को देखने लगा। खिड़की में दरवाजे नहीं हैं, एक पर्दा है बस। लेकिन 16वीं मंजिल है, कातिल इतनी ऊपर कैसे आया? असफ़हान गैलरी में आकर ऊपर नीचे देखने लगा। बिल्डिंग की बनावट ऐसी थी कि बालकनी सिर्फ जुफ्त मंजिल पर थी। दूसरी मंजिल पर, चौथे पर, छठे पर, इसी तरह ऊपर तक, और हर ताक मंजिला बालकनी से खाली था। इसलिए कातिल का नीचे से बालकोनियाँ चढ़ना नामुमकिन था। तो क्या वो छत की जानिब से नीचे आया था? बिल्डिंग 18 मंजिलों की थी। असफ़हान दोबारा लाश तक आया। ये तो तय है कि ये सरासर कत्ल है, ये खुदकुशी नहीं है। वो कमरे का जायज़ा लेने लगा। कादम आसपास के लोगों से बातें कर रहा था। कौन कौन रहता था इस कमरे में? अकेली रहती थी, कोई साथ नहीं था। कब से मुकीम थी? यही कोई 7-8 के महीनों से। कोई दोस्त वगैरह? नहीं साहब, कोई दोस्त नहीं था। काम क्या करती थी? कुछ नहीं, सुबह देर तक कमरे में ही रहती थी। दोपहर को निकलती और रात देर तक वापस आती। कपड़े बड़े अच्छे पहनती थी। कहाँ जाती? मालूम नहीं साहब। हाँ ठीक है, किराया अदा करती थी कमरे का? निकी टाइम पर, एक दिन, न आगे न पीछे। अच्छा, शुक्रिया। ज़रूरत है तो दोबारा तकलीफ़ देंगे। जी साहब। कादिम अंदर आ गया। क्या अपडेट है? असफ़हान ने पूछा। ये तो वो कोई बड़ी पुरसरार मोहतरमा है, ना कोई जान, ना कोई पहचान, ना कोई रिश्तेदार, ना कोई दोस्त। दोपहर को निकलती है और रात देर तक वापस आती है। किराया वक्त पर अदा करती है, उम्दा कपड़े पहनती है। मतलब पैसे की कोई किल्लत नहीं, मगर पैसा आता कहाँ से है ये नहीं मालूम।
सरिया माश का घंटा पता नहीं, अगर कोई दुश्मन होगा भी तो इन बिल्डिंग वालों को कुछ खबर नहीं है। या शायद वो बताना नहीं चाहते, असफ़हान बोला। छुपाने की कोई माकूल वजह दस्तयाब नहीं है सर। 3 चाकू, और वो भी कमर पर, जैसे पिछले 2 कत्ल में था। हाथ में रस्सियाँ, मुंह पर टेप, बिल्कुल वैसे ही। और कमाल की बात यह है कि तीनों का कोई शनासा नहीं मिल रहा अब तक। कादम ने बात मुकम्मल की। ये तीनों कत्ल आपस में जुड़े हुए हैं और शायद अब चौथा भी होने वाला हो। मगर फंडा क्या है, ये तो केस की तह तक ही जाने का पता चलेगा। दरवाज़ा बंद था, मतलब खिड़की। कादम ने खिड़की की तरफ इशारा किया। खिड़की एक मंजिल पर है तो दूसरी खाली है। दोनों बालकनी से एक नीचे की तरफ देख रहे थे। ओ तेरी, ये क्या ड्रामा है? और ऊंचाई इतनी है कि छलांग लगाकर ऊपर आना नामुमकिन है। ये पक्का कोई सुपरमैन है जो उड़कर आया था और मारकर निकल लिया। ये संगीन होता जा रहा है। ऊपर से आ सकता है क्या? कादम ने उंगली से छत की तरफ इशारा किया। वही मैं सोच रहा था, एक बार ऊपर जाकर देखना चाहिए। असफ़हान और कादम कमरे से बाहर निकले। 2-4 कांस्टेबल अभी तक कमरे में मौजूद थे। लिफ्ट से चले, कादिम बोला। तुम लिफ्ट से आओ, मैं जीने से आता हूँ, असफ़हान कहकर जीने तय करने लगा। जाना एक ही जगह है, मगर थकने का शौक़ है इन्हें। कादिम ने कंधे उचाए और लिफ्ट में दाखिल हुआ। कुछ वक्त बाद वो छत पर था, अच्छी खासी वसी और अरीज़ छत। कादिम दोनों हाथ फैलाए चारों तरफ देख रहा था। इवांस की खूबसूरती नज़र आ रही थी। पारोनक सड़क और कतारों से इमारतें दूर तक नज़र आ रही थी। ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। छत बिल्कुल साफ थी, अलबत्ता एक जानब लाइन से पानी की टंकियाँ रखी हुई थी। उसने दीवारों पर हथेली रखकर नीचे देखा। ओ तेरी, ये तो बहुत ऊंची है। क्या मिला? असफ़हान आते हुए पीछे से आया। ओहो, तो आप आ गए, लिफ्ट से ही आ जाते। खामखा की मेहनत से क्या हासिल होता है सवाए थकन के। छत तो खाली है, फिर यहाँ मेला लगना था। यहाँ से नीचे जाने के लिए क्या चाहिए? मेरे ख्याल में जिगर, क्योंकि यहाँ से नीचे झांकने पर मौत नज़र आती है। कोई साइको ही यहाँ से नीचे उतरना चाहिएगा। कत्ल करने वाला साइको ही है। अक्लमंदों में इतनी हिम्मत कहाँ कि एक जान निकाल सके। देखिए नीचे। असफ़हान ने नीचे देखा। एक आम इंसान को चक्कर आ जाए। ये बिल्डिंग बहुत ऊंची है। नीचे चलिए, यहाँ कुछ भी नहीं मिलने वाला। चलो। लिफ्ट से आइएगा या फिर से थकना है? नहीं, इस बार लिफ्ट से ही चलो। ओके। और लिफ्ट पूरी रफ्तार से नीचे जाने लगी। असफ़हान और कादम अपने ऑफिस में बैठे थे। असफ़हान के सामने अखबारों का ढेर लगा हुआ था और वह एक उठा के चेक कर रहा था। इसमें किस खजाने का नक्शा तलाश कर रहे हैं सर? कादम जमाई लेते हुए बोला। ये लड़की बहुत जानी पहचानी है, जिसकी लाश देखी है आज। हाँ, ये देखो। असफ़हान ने एक अखबार को उसकी तरफ बढ़ाया। डांसर जूली, ये क्लब की डांसर जूली है। 2 साल पहले यहाँ आए थे और इसके शोज़ चलते थे 2-2 घंटे के। इसकी आमद से कबल क्लब भरा रहने लगा था। ओह। और ये 2 लड़के उसके आसपास देखे जाने लगे थे, जिनका कत्ल इसके कत्ल से पहले हुआ था। साथ ही 2 और लोग हैं जिनसे इन तीनों का राब्ता था। एक लड़की थी और ये वाला लड़का जिसको लाखों के गबन में कुछ माह पहले गिरफ्तार कर लिया गया। इससे कुछ जानकारी निकल सकती है। इस लड़के का पता कराओ, किस जेल में, मुमकिन है उसे कुछ मालूम हो। ओके सर। प्लेट ज़ोर से दीवार पर से टकराई थी और खाना ज़मीन पर गिर गया। आसपास बैठे लोगों ने इस हादसे को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया था। रोज़ रोज़ वही दाल रोटी, एक जवान चीखा। ये जेल है बरखुरदार, यहाँ जो मिलता है हज़म करना सीखो। अपने डंडे को ज़मीन पर मारते हुए हवलदार ने कहा। ये मैं नहीं खाऊंगा, फिर भूखे मरो। अच्छा, मुझे अच्छा खाना चाहिए। अरे देखो तो, बड़े लाट साहब क्या कह रहे हैं, इनको खाना चाहिए। अच्छा, इनकी हलक से दाल रोटी न सिरक रही। बूढ़ा हवलदार हंसा था और पीछे से कई लोगों के कह ही सुनाई दिए। ये जेल है, जानता हूँ, मगर मैं कोई आम इंसान नहीं हूँ, समझे? मुझसे उलझने की गलती मत करो। वो तैश में था, किसी ने उसकी परवाह नहीं की। सब अपने अपने काम में मसरूफ़ थे। खाना है तो खा, बेल बजती, लकड़ियाँ काटनी है, भूल न जाइयो। किसी कांस्टेबल की आवाज़ आई। 415 कोई मिलने आया है, माइक में ऐलान हुआ। एक कैदी जिसकी शर्ट पर 415 लिखा हुआ था उठकर मुलाकात के कमरे की तरफ जाने लगा। ये जेल बड़े बड़े मजलूमों की नहीं थी। यहाँ मामूली चोर और मारपीट के नौजवान कैद थे, जहाँ इनसे मशक्क़त करवाई जाती थी और इनकी इस्लाह के लिए तदाबीर इख्तियार की जाती थी। एक कमरा मखसूस था मुलाकात के लिए, जिसमें उनके दोस्त और उनकी फैमिली से मुलाकात की इजाज़त थी।
कमरे के अंदर एक शीशे की दीवार हायल थी। एक जानब को मुलाकाती होते और दूसरी जानब कैदी। उनके दरमियान में बात करने के लिए टेलीफोन रखा था, जिसकी रिकॉर्डिंग पुलिस के पास महफूज होती थी। कमरे में कैमरास भी लगे हुए थे। हर कैदी की शर्ट पर नंबर लिखा जाता था। यहाँ का लिबास मखसूस था, स्याह रंग का, और नंबर सफ़ेद रंग से लिखे जाते थे। 416 ऐलान हुआ और 415 मुलाकात के कमरे से बाहर निकला। 416 दाखिल हुआ। कुछ कैदी फूलों की क्यारियाँ बना रहे थे। जेलर राउंड पर थे और बारी बारी वो हर चीज़ का, हर काम का और हर कैदी का मुआयना कर रहे थे। जेलर कुतुबुद्दीन, एक कैदी ने उसे मुखातिब किया। कुतुब उसकी तरफ मतवज्जो हुआ। मेरी छुट्टी कब होगी? अभी 2 महीने और रहना है। 2 महीने? तुम लोगों ने मुझे पागल समझ रखा है लगता है, वो आहिस्ता से कह रहा था। अदालत का फैसला है ये, अदालत बिकी हुई है। तुम कोई भी गैर मुनासिब बात नहीं कर सकते हो। मैं जब इस जेल में आया था ना, तो तुमने कहा था बस 1 हफ़्ता, और देखते देखते 7 महीने बीत गए। अभी भी 2 महीने बाकी हैं। जब तक फैसला तुम्हारे हक़ में नहीं होगा, हम तुम्हें यहाँ से जाने नहीं देंगे। अपनी रिहाई की दुआ करो। कुतुबुद्दीन आगे बढ़ गया। धोखेबाज दोस्त, तुम लोगों को तो देख लूँगा, उसने मुट्ठी बनाकर कहा। 420 कोई मुलाकात के लिए आया है? ऐलान हुआ और ये कैदी उठकर मुलाकात के कमरे की तरफ जाने लगा। आज 3 महीने बाद 420 से कोई मिलने आया था। वो कुतुबुद्दीन को घूरता हुआ आगे बढ़ा। अंदर दाखिल हुआ तो खाकी वर्दी वाला ही कोई सामने नजर आया। उसने टेलीफोन उठाया। इंस्पेक्टर ने भी फ़ोन को कान से लगाया। जोली, पार्कर और नादिर, इन तीनों का नाम सुना है कभी? इंस्पेक्टर ने सवाल किया। नहीं, स्पाट जवाब मिला। सोच कर बताओ। नहीं जानता। यहाँ किस जुर्म में लाए गए हो? एक रईस के घर से 8 लाख का गबन किया था। पैसे कहाँ हैं? हिरासत में। कौन कौन था तुम्हारे साथ? कोई नहीं। सही जवाब दो। कह तो रहा हूँ कोई नहीं था। तुम अकेले थे, कोई और होता तो मेरा साथ ही रहता ना। किसको बचा रहे हो? मुझसे ना, किसी की भी इतनी हमदर्दी नहीं कि इसको बचाने के लिए खुद जेल की सूखी रोटियां चबाऊं। इंस्पेक्टर ने अपनी जेब से कोई तस्वीर निकाली और उसे शीशे की दीवार से लगाया। इसको गौर से देखो। क्या जानते हैं इन तीनों में से किसी को? नहीं जानता। पिछले 3 महीनों में इन तीनों का एक एक करके कत्ल कर दिया गया। इनको तुम्हारे साथ एक क्लब में देखा गया था 2 साल पहले। क्लब में सैकड़ों लोग आते हैं, कभी ये भी आए होंगे, तो इसमें क्या नई बात? तुम्हारा इनसे क्या ताल्लुक़ है? किसी के साथ 2-4 घंटे गपशप करने से कोई ताल्लुक़ नहीं बन जाता। मुलाकात का वक्त ख़त्म हो गया, ऐलान किया गया। मैं फिर आऊँगा, इंस्पेक्टर ने कहा और टेलीफोन को हैंग कर दिया। कैदी 420 बाहर निकला और अपनी जगह पर जा बैठा। पेशानी पर सिलवटें उभर आई थी। फिर चेहरा हर किस्म के जज्बे से आरी हो गया था। कुतुबुद्दीन बड़ा गौर से उसे देख रहा था, फिर उठकर उसके नज़दीक आया। काफ़ी वक्त के बाद कोई मिलने आया तुमसे। तुम्हारी वर्दी वाला ही था। किसी भी तरह से तुम महफूज नहीं मालूम होते। क्यों? मुझ पर शोलों की बारिश हो रही है? अभी गबन के जुर्म में यहाँ हूँ, निकलने की उम्मीद भी नहीं बनी, और कत्ल के केस में तुम्हारा नाम आने लगा। मेरा सर मत खाओ, मैं जल्दी यहाँ से निकल जाऊँगा। देखते रहो कुतुबुद्दीन, 420 ने उसे घूर कर कहा। उस कैदी से कुछ पता चला? कादम ने चाय की पहली चुस्की के साथ सवाल किया। उसने इन तीनों की शनासाई से साफ इनकार कर दिया। आपकी छठी हिस्स क्या कहती? वो क्लब जिसमें जूली डांसर थी, उसके मालिक से मिला था मैं। उसका कहना है कि जूली 2 साल पहले क्लब आई थी। उसने सिर्फ एक रात डांस का शो रखा था, मगर उसकी खूबसूरती के चलते अच्छा खासा रश जमा हो गया। इसलिए हमने उससे हर शाम शो कराने की दरख्वास्त की। वो मान गई और अच्छी रकम भी बतौर वजीफ़ा इसको मिलती रही थी। कुछ आने जाने वालों से उसकी दोस्ती भी हो गई थी, मगर वो सबसे बात करना पसंद नहीं करती थी। दोस्ती कैसे हो गई फिर, जब वो लोगों से घुलती मिलती नहीं थी? तो मेरे ख्याल से ये लोग उसको अच्छी रकम देते रहे होंगे। पैसों की दीवानी थी। हैं? तो इसका मतलब रईसातों से दोस्ती यारी थी। हाँ, बिल्कुल यही। उसके दोस्तों का रिकॉर्ड निकाला तो ये कुल 5 लोग थे। 2 लड़कियाँ, जूली और हिना, 3 लड़के, पार्कर, नादर और अल्तमश। इनमें से 3 का कत्ल हो चुका है। जूली तो डांसर, पार्कर और नादर बच्चे हैं। 2 फरीक, वो एक लड़की हिना जिसका अभी तक कुछ पता नहीं चल सका, और दूसरा लड़का अल्तमश जो जेल में लाखों के गबन के इल्ज़ाम में और कैदी नंबर 420 है। बिल्कुल सही नंबर है उसका, साला है वो भी 420। कादम चाय खत्म कर चुका था। अब देखो, 2 बातें हैं। या तो वो लड़की हिना कातिल का अगला टारगेट है, या वही कातिल है।
कादम ने संजीदगी से कहा। दोनों बातें, लेकिन असल बात तब पता चलेगी जब वो हमारी हिरासत में होगी। उसका मिलना बहुत ज़रूरी है। और वो 420? वो जेल में है, इसलिए उसकी तरफ से तवज्जो हटाकर इस लड़की को तलाश करो। मैं कुतुबुद्दीन से बात करके उसकी सिक्योरिटी बढ़ा देता हूँ। मुमकिन है उस पर जेल में ही कोई हमला हो जाए। सर, कादम ने सैल्यूट किया और ऑफिस से बाहर निकल गया। वापस आओ, अस्फहान ने चिल्लाकर कहा। कादम उल्टे पाँव लौट आया। कहाँ तलाश करोगे उसे? ये तो आप बताएंगे। जा कहाँ रहे थे? हिना को ढूंढने। कहाँ ढूंढोगे उसे? ये तो आप बताएंगे ना। तुम्हारी तो गाली नहीं, कादम बोला। पूरी बात सुना करो। जैसे अल्तमश ने वो 420? हाँ वही। जैसे उसने इन तीनों को पहचानने से इनकार कर दिया, मुमकिन है वो लड़की भी इनकार कर दे। इनकार नहीं भी कर सकती है, सिर्फ 10% चांस है इनकार ना करने का। ओके। इसलिए वहाँ इंस्पेक्टर कादम नहीं जाएगा, लड़की को ढूंढने खुद आप जाएंगे। पता ही था मुझे, तुम हुलिया बदल कर जाओगे, अस्फहान ने चबा कर कहा। ओहो, कादम खसिया गया। पहले उसे दोस्ती करो और फिर पुराने दोस्तों के बारे में पूछा। अगर वो इन चारों में से किसी का नाम भी ले तो बाकी मालूमात खुद निकाल लेना। अगर उनका जिक्र ना करे तो इसका मतलब है कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है, कादम ने झट से कहा। हाँ, और जाना कहाँ है? क्याशी। वो क्याशी में है? हाँ, तुम्हें प्रॉपर एड्रेस मेल कर दूंगा। और तुम किस हैसियत से जाओगे ये भी बताता हूँ। आपको इसका पता कहाँ से मिला? क्लब के मास्टर से और कुछ वेटर से, समझा? शाम की हल्की हल्की हवा फूलों के ऊपर से उसकी खुशबू को लपेटते हुए हौले हौले फिजा में फैल रही थी। ये इवांस की हुकूमत, दारुल हुकूमत क्याशी का मंजर था। चारों तरफ गार्डन थे, बीच में एक शानदार बंगला था। आईने के सामने बैठी एक लड़की अपने बाल संवार रही थी। कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई। अंदर आ जाओ, एक मुलाजमा अंदर आई। आपसे कोई मिलने आया? कौन है? कोई आदमी है, अपना नाम बेरम बताता है, कहता है आपसे ज़रूरी बात करना है। कहाँ है वो? मेहमान खाने में। ठीक है। लड़की हैंगर से एक कोट उतार कर खुद पर डालती हुई कमरे से बाहर निकली। मेहमान खाने में खूबसूरत जवान सफ़ेद सूट में नीली नकटाई लगाए चमचमाते काले बूट पहने सोफे पर नीम दराज था। आंखों पर मोटे शीशों वाला ऐनक लटक रहा था। लड़की अंदर आई। ओह, गुड इवनिंग मॉम, उसने नकटाई दुरुस्त करते हुए कहा। लड़की उसके ठीक सामने सोफे पर बैठी। हिना जमशेद, राइट? अजनबी ने ऐनक आंखों से हटाते कहा। आपकी तारीफ़? माई सेल्फ बेरम राजपूत। मैं इवांस के सबसे खूबसूरत शहर कैमल फ्लॉन से हूँ। यहाँ आने का मकसद? वही बता रहा था, ज़रा जल्दी। आप क्लब हाउसेस की मालिक हैं? मुझे एक पार्टी ऑर्गेनाइज़ करानी, बड़े बड़े बिल्डर्स और सियासतदानों के साथ। शहर का सबसे ज़बरदस्त क्लब मुझे चाहिए। कितने टाइम के लिए? पूरी रात के लिए। ओके। पहले मैं खुद क्लब चेक करूँगा। भरोसा नहीं है क्या? सिर्फ अपनी तसल्ली के लिए। हिना ने काफ़ी मंगाई। क्या डिमांड है? हम एक ज़बरदस्त बिजनेस डील करने वाले हैं। हर तरह का आराम और खामोशी चाहिए। कोई परिंदा भी भटकता हुआ नजर ना आए। हिना खामोश रही। बाय द वे, आप कीमत की परवाह नहीं कीजिएगा, बेरम ने कॉलर दुरुस्त करते हुए कहा। क्या कीमत दे सकते हैं आप? आपका लास्ट रेट क्या है? 10 लाख। 20 लाख दूंगा। ओह रियली? यस मैम। कोई बस शिकायत का मौका ना दीजिए। ओके। आपको तो पता है दोस्ती में किचकिच अच्छी बात नहीं होती। क्लब ऐसा होना चाहिए कि हम सब फ्री होकर बात कर सके। समझ रही हूँ। आपके दोस्त तो आपके क्लब में फ्री रहते होंगे। हाँ, मेरे दोस्त नहीं है यहाँ। फिर? एक्चुअली मैं दोस्त नहीं बनाती, मैं प्रोफेशनल हूँ, काम से काम रखती हूँ। वाह, गुड हैबिट, थैंक्स। कभी दान दोस्त नहीं करने वाला खसारे में भी रह जाता है। दोस्तियाँ करना और निभाना बच्चों का खेल है। बच्चों का खेल भी हर बच्चा नहीं खेल सकता मॉम। हाँ शायद, वैसे मेरे चंद शनासा थे, कुछ अर्सा पहले की बात है, मगर तलाश माश ने हमें जुदा कर दिया। ओहो, बेरम उसकी आंखों को देख रहा था। एक्चुअली मेरी एक दोस्त बार डांसर थी, जूली नाम था उसका। उसी के दोस्तों से 2-3 और लोगों से जान पहचान हुई मेरी। उसके बाद मैंने क्लब ज्वाइन करना शुरू किया और उसी लाइन में मैं अपनी ज़िंदगी को परवान चढ़ाया। फिर आज का दिन है कि मैं बेशतर क्लब की इकलौती मालकिन हूँ। इट इज़ बिजनेस, बेरम ने कहका लगाया और हिना भी हंस रही थी।
आपका बिजनेस क्या है? उसने सवाल किया। मैं? कादम ने गहरी सांस भरी। मैं एक पुलिस ऑफिसर हूँ। क्या? पुलिस? हिना खड़ी हो गई थी। बैठ जाइए, घबराने की ज़रूरत नहीं है। दरअसल मिस जूली का कत्ल हो गया और ये तीसरा दिन है। व्हाट? गोया उसे यकीन न आया। यस मैडम। उसने तीनों की लाशों की तस्वीर हिना को दिखाई। ओह गॉड! वो सोफे में धंस गई। पेशानी पसीने से भीगकर वो टिकटिकी बांधे कादम को देख रही थी। शायद आपकी जान को खतरा है। मेरी जान को? जी हाँ, मैं आपकी सिक्योरिटी देने आया। ओह थैंक यू सर। आप हमारे साथ चलिए, कुछ तफ्तीश के बाद आपको वापस आ जाइएगा और हम यहाँ कांस्टेबल लगवा देंगे। ओके सर, मैं बस अभी आई। हिना मेहमान खाने से निकलकर बाहर हुई। क्या हुआ मैडम, आप परेशान हैं? उसकी खास मुलाजमा ने सवाल किया। मेरे साथ चलो। हिना इसका हाथ पकड़कर अपने कमरे में ले गई। क्या बात है? यह आदमी कहता है कि वो पुलिस वाला है, मेरी जान का खतरा है। मेरे 3 दोस्त पहले ही मारे जा चुके और अब शायद मेरी बारी हो। मैं भी उनके साथ जा रही हूँ, तुम यहाँ सब संभाल लेना। वो लोग यहाँ सिक्योरिटी भी लगवा देंगे। परेशान मत होना, मैं जल्दी आ जाऊँगी। ठीक है मैडम। हिना एक बैग लेकर कादम के साथ रवाना हो गई। सड़क पर काफ़ी रश था। रात में बाजार की रौनकें दोबाला हो जाया करती हैं। हर चौराहे पर नुक्कड़ नुक्कड़ पर खाली वर्दी वाले तैनात थे। कांधों को एक सिमत झुकाए हुए, गले में सुर्ख रुमाल बांधे एक जवान पैरों को घसीट कर चल रहा था। बाईं आंख के नीचे गहरे जख्म का निशान था, काफ़ी पुराना निशान। वो भीड़ में अपने मकसद पर नज़रें जमाए चल रहा था। उसके सामने वाला आदमी जैसे ही गली की तरफ मुड़ा, उसने झट उसकी जेब से बटुआ निकाल लिया और घसीटते पैर यकरयक मामूली चाल चलने लगे थे। जवान तेज़ी से आगे बढ़ रहा था। ये धरबूचा पॉकेट मार, सड़क छाप, 2 टके का मवाली। एक कांस्टेबल ने उसका कॉलर पकड़कर उसे सड़क से फुटपाथ पर खींचा। कौन? मैं नहीं साहब, वो हकलाया। हर चोर यही कहता है। कांस्टेबल उबल रहा था। हम अंधे थोड़ी हैं, साफ से साफ देखा है तुझे पॉकेट मारते ही। अरे साहब, मैं नहीं साहब, यकीन करो। चुप कर, अम्मा कसम साहब, मुँह बंद। कांस्टेबल उसे चौकी तक खींचता हुआ लाया था। इसे फिर 2 जेल माँ। यहाँ की हवा बहुतों को सीधा कर देती है। क्या कर दिया इसने? इंस्पेक्टर ने सवाल किया। जेब काटते रंगे हाथों पकड़ा गया, कांस्टेबल बोला। अब तो धारा भारा लगेगी। युक्का होवे साहब। जेब कतरे ने इंस्पेक्टर को देखा। जेल पूरे 60 दिन, 2 महीना। माफ़ी साहब, आगे सो यो गलती ना होवे। चल अंदर। ओए बहादुर, अंदर फेंक उसे। कांस्टेबल, जिसका नाम बहादुर था, जेब कतरे को एक जेब में फेंकते हुए बोला। काला कपड़ा पहनाया जाता है यहाँ, बदल ले, अलमारी में टंगा है। ओ तेरी! जेब कतरे ने कपड़ा बदला। उस पर 421 लिखा हुआ था। किस जुर्म में आए हो? 420 ने सवाल किया, जो दीवार से टेक लगाए बैठा था। पॉकेट मारी है, हल्का कह कहा। किस्मत ख़राब थी तो पकड़ा गया, वरना तो किसी के फरिश्तों को भी पता नहीं चलता। 2 महीने में सब भूल जाएगा। ये 4 दिन में वापस भेजेंगे मुझे। अबे, ये जेल नहीं ससुराल है। एक बार आ जाओ तो वापस जाने ही नहीं देते। बहाने बहाने से रोक लेते हैं। ससुराल होगी तुम्हारी, मैं तो 2 दिन में निकल जाऊंगा। वैसे तुम किस जुर्म में आए? पॉकेट मारता है ना तू? हाँ, तेरा बाप हूँ मैं, बाप। 7 लाख के गबन में अंदर हूँ। पाप हो तो अंदर क्यों हो? किस्मत का चक्कर। पकड़े कैसे गए? पैसे लेकर भाग गया था। मैं तो ट्रेन से निकलने का प्लान था। एन मौके पर इस बूढ़े रईस ने रपट लिखवाई और चेकिंग में सारे पैसे पकड़े गए। मैं भी। हो, मेरा रोज़ का धंधा है पॉकेट मारना। आज साली किस्मत फूट गई जो पकड़ा गया। तो पॉकेट ही मार सकता है बस। काहे? तेरी शक्ल पॉकेट मारने वाली ही है। सच में? हूँ तो। मेरी मशुक्का कहती है मैं हैंडसम हूँ। मशुक्का भी है तेरी? है तो, उसने शान से कहा। इस शक्ल पर मोहब्बत रूह से होती है। सारे झंगोर की शक्ल वालों का यही फ़लसफ़ा होता है, मोहब्बत रूह से होती है। असल मोहब्बत रूह से नहीं, रुपयों से होती है। खाने का वक्त हो गया। माइक में ऐलान हुआ और सभी कैदी खाना खाने के लिए जाने लगे। 421 भी और 420 के पीछे पीछे चला। सभी ज़मीन पर बिछी चटाई पर बैठकर इनके सामने प्लेटों में दाल रोटी निकाल दी गई। एक प्लेट दीवार से टकराई और किसी ने चिल्लाना कर दिया। रोज़ रोज़ वही दाल रोटी नहीं, मुझे अच्छा खाना चाहिए। ये कौन है? 421 ने 20 से पूछा। बड़े लाड साहब हैं, अच्छा खाना चाहिए इनको। सुबह दोपहर शाम
ان کا ڈرامہ چلتا ہے، جیل کو صحیح میں سسرالی سمجھ رکھا ہے اس نے۔ اوہو، پھر اچھا کھانا ملتا ہے کہ نہیں؟ گھنٹہ نہیں ملتا ہے، وہی نکلتا ہے جھک مار کے۔ بیچارہ، مجھے تو یہ دال روٹی بڑی پسند آئی۔ اگر مفت میں کھانا ملتا ہے تو کیا حرج ہے؟ ناس پیٹے نکارا قسم کے لوگ یہی بات کرتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے، میں بہت محنتی ہوں، اس لیے جوان ہونے کے بعد بھی جیبیں کاٹ رہے تھے۔ اما یار، جو مزہ ہے نا جیب کاٹنے کا، وہ دوسرے کام میں کہاں۔ چپ چاپ روٹیاں کھا، رات میں مجھے مچھر لگتے ہیں، ادھر مچھروں کا میلہ لگتا ہے۔ او تیری، میرا چہرہ خراب ہو جائے گا۔ خراب ہونے کو اس میں بچا ہی کیا ہے؟ سالے 420۔ 21 نے دانت پیس کر کہا۔ آپ ڈائریکٹ مجھے بتا سکتے تھے کہ آپ پولیس سے ہیں، کسی بیرم کا کردار نبھانے کی کیا ضرورت تھی؟ دراصل یہ میری ہابی ہے، سرپرائز دینے والی۔ اوہ، دونوں جیپ سے نیچے اترے اور تھانے میں داخل ہوئے۔ اصفہان اپنی آفس میں ہی تھا، وہ کسی فائل پر جھکا ہوا تھا۔ میڈم، آپ یہاں تشریف رکھیے، میں اپنے باس کا اپڈیٹ دے کر آتا ہوں، پھر ہم سوال جواب کا سلسلہ شروع کریں گے۔ اوکے سر۔ ہینا ایک کمرے میں اکیلی کرسی پر بیٹھ گئی، سامنے والی کرسی خالی تھی۔ کمرے میں 4 کیمراز لگے ہوئے تھے۔ کیا بول رہی ہے پبلک؟ کادم اصفہان کی آفس میں داخل ہوا۔ جلدی آ گئے تم؟ اس چھوکری کو بھی لے کر آیا ہوں۔ اس نے اپنے دوستوں کا ذکر کیا؟ ایک ہی بار میں؟ پھر وہ التمش نے کیوں انکار کیا؟ جھنگر کا پٹھا، میں بتا رہا ہوں آپ کو، اسی نے کچھ جھول کیا ہے۔ ابھی فیصلہ نہیں کر سکتے۔ اس محترمہ کا کیا کریں؟ محترمہ ہوتا ہے، اصفہان نے تصحیح کی۔ محترمہ ہوتا نہیں، ہوتی ہے۔ یہ سوالات لکھیں، میں نے یہی پوچھنا ہے تمہیں۔ اصفہان نے ایک کاغذ اس کی طرف بڑھایا۔ اس کو کسی فائل میں رکھ کر دیجیے، ورنہ وہ سمجھے گی میں گدھا ہوں، اپنے اوپر والوں کے اشارے پر ناچتا ہوں، اپنی عقل نہیں استعمال کرتا۔ یہ لو۔ اصفہان نے مزید اس کی بکواس سنے بغیر ایک فائل اس کی طرف بڑھا دی۔ ارے، اس میں 2-4 انگریزی ٹائپ والے صفحات بھی ڈال دیجیے، ورنہ وہ سوچے گی یہ کون سی فائل جس میں ایک ہی صفحہ ہے۔ اصفہان نے اس کو گھور کر دیکھا اور آفس سے باہر نکل گیا۔ لڑکی جہاں بیٹھی تھی اسی سے متصل دوسرے کمرے میں اصفہان داخل ہوا، جہاں اسکرین میں اسی کمرے کی فوٹیج چل رہی تھی۔ کادم نے 2-4 صفحے اصفہان کی میز سے اٹھا کر فائل میں گھسایا اور لڑکی جہاں بیٹھی تھی اس کے کمرے میں گیا۔ اس نے بلوٹوتھ لگا رکھا تھا، سامنے کی خالی کرسی پر وہ بیٹھ گیا۔ کمرے میں صرف ہینا اور کادم بیٹھے تھے۔ میز پر رکھی فائل کو کادم نے کھولا اور کچھ دیر اسے دیکھتا ہی رہا۔ 1-2 صفحے پلٹ رہا تھا، گویا کتنی ضروری رپورٹ پڑھ رہا ہو، نوٹنکی کہیں کا۔ دوسرے کمرے میں کھڑے اصفہان نے اس کی حرکت پر دل ہی دل میں کمنٹ کیا۔ وہ اسکرین پر دونوں کو دیکھ رہا تھا۔ تو مس ہینا، کادم نے فائل کھلی رکھی اور ہاتھوں میں قلم گھماتا کرسی سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ جی سر۔ ہینا متوجہ ہوئی۔ آج سے 2 دن پہلے، دن دوشمبر، تاریخ 18 مارچ، جولی دی ڈانسر آف بٹرفلائی نائٹ کلب کا قتل رات کے 2:30 یا 40 کے آس پاس ہوا۔ 2 مہینے پہلے جنوری کی 21 تاریخ کو پارکر کا قتل ہوا اور ٹھیک 2 مہینے پہلے اکتوبر کے آخر میں نادر کا قتل ہوا۔ ان تینوں کو 2 سال پہلے بٹرفلائی نائٹ کلب میں آپ کے ساتھ دیکھا گیا تھا۔ کیا یہ بات درست ہے کہ یہ آپ کے شناسہ تھے؟ جی، ہینا نے تھوک نکل کر کہا۔ کادم نے اخبار کا کٹا ہوا ٹکڑا اس کے سامنے رکھا جس میں کلب کی کئی زاویوں سے لی گئی تصویریں تھیں۔ یہ تصویریں 2 سال پہلے کی تھیں۔ ایک تصویر میں جولی اور اس کے ساتھ ایک لڑکی، ہینا، اور 3 لڑکے تھے۔ کیا آپ اس تصویر کے متعلق ہمیں کچھ بتائیں گی؟ ضرور سر، یہ تصویر ہماری دوستی کی یادگار ہے۔ جولی نے اس رات اپنے ڈانس سے گویا آگ لگا دی تھی۔ وہ بہت خوش تھی کیونکہ یہ اس کا برتھ ڈے تھا۔ اس نے ہمیں ایک چھوٹی سی ٹریٹ دی تھی اور اسی دن ہم نے یہ فوٹو ساتھ کھنچوائی تھی۔ اوکے مس ہینا، آپ اس تصویر میں موجود ہر شخص کے متعلق جو بھی جانتی ہیں ہمیں بتائیں۔ شور سر، یہ میں ہوں ہینا، ایک مڈل کلاس فیملی سے ہوں۔ جب سے میں نے کلب جوائن کیا اور پارٹ ٹائم جاب کرنے لگی، میرے گھر والوں نے مجھ سے رابطے ختم کر لیے کیونکہ وہ ان چیزوں کو عیب سمجھتے ہیں۔ میں شہر میں تقریباً اکیلی ہی رہتی تھی۔ پھر میں نے کلب میں کام کرتے کرتے اپنے کئی کلب سٹارٹ کر لیے اور اب میں شہر کے کئی کلب ہاؤسز کی مالک ہوں۔ اور یہ ہے جولی۔ یہ کہاں سے آئی تھی معلوم نہیں، مگر یہ بار ڈانسر تھی اور میں اس کی فین تھی۔ اس کے بارے میں زیادہ نہیں معلوم، مگر یہ الگ الگ کلب میں پارٹ ٹائم جاب کیا کرتی تھی۔ زیادہ لوگوں سے گھلنا ملا اسے پسند نہیں۔ یہ ہے پارکر، ہینا انگلی سے تصویروں پر اشارہ کرتے ہوئے بتا رہی تھی۔ پارکر کو اردو بولنا نہیں آتا تھا، یہ انگلش ہی بولتا تھا۔ یہ جولی کے ڈانس کا دیوانہ تھا، اچھی رقم دیتا تھا، اسی لیے جولی اس کو بھاؤ دیتی ہے۔
یہ کہاں سے آیا تھا اور کیا کرتا ہے نہیں معلوم، اور یہ ہاں یہ نادر ہے، یہ کلب میں ویٹر کی جاب کی تلاش میں تھا۔ میں اسے کہیں جاب نہیں ملی تھی، کبھی کبھی وہ بٹرفلائی کلب میں آ کر برتن دھوتا تھا اور جو پیسے ملتے تھے وہ نہ جانے کہاں ہضم کر لیتا تھا۔ خوبصورت تھا، اسی لیے جولی کی نظروں میں آ گیا۔ اور یہ التمش ہے، اس نے جولی سے بھاری رقم قرض لی تھی اور اس کو قسطوں میں ادا کر رہا تھا، اسی لیے اکثر جولی سے ملاقات ہوتی تھی اس کی۔ اوکے، آپ کے تعلقات کیسے تھے ان چاروں سے؟ کادر نے کرسی سے ٹیک ہٹا لیا تھا۔ میرے تعلقات کچھ خاص نہیں تھے سر، بس جولی کی وجہ سے میں ان کو جانتی تھی۔ جولی کی کسی سے کوئی دشمنی، کوئی رنجش؟ سر میں جتنا جانتی ہوں جولی زیادہ لوگوں سے نہیں ملتی تھی، اپنے کام سے کام رکھتی تھی، 2-4 لوگوں سے اگر شناسائی بھی تھی تو سب سے اچھے تعلق، کسی سے کوئی رنجش نہیں۔ اب میری ملاقات سے پہلے اگر کچھ رہا ہو تو نہیں معلوم سر۔ آپ کو کسی پر کوئی شبہ؟ نہیں سر، مجھے کیسے کسی کے پر کوئی شبہ ہوگا؟ مجھے تو آپ کے بتانے سے پہلے معلوم بھی نہیں تھا کہ جولی اب اس دنیا میں۔ التمش نے جو رقم قرض کے طور پر لی تھی وہ اس نے واپس کی؟ وہ قسطوں میں ادا کر رہا تھا سر، اب مجھے نہیں معلوم کہ اس نے ساری رقم واپس کی یا نہیں۔ ٹھیک ہے، رقم رہی ہوگی، کتنی رقم رہی ہوگی قرض کی؟ کوئی آئیڈیا نہیں سر۔ ہاں ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ، ابھی آپ کو واپس بھیج رہے ہیں اور پوری سیکیورٹی کے ساتھ آپ ہوں گی جب تک قاتل پکڑا نہیں جاتا۔ ضرورت ہوئی تو دوبارہ تکلیف دیں گے۔ اوکے سر، گڈ لک۔ قادر نے فائل بند کی اور کمرے سے نکل آیا، ساتھ ہی اصفہان بھی دوسرے کمرے سے نکلا۔ اپڈیٹ؟ اصفہان نے چلتے ہوئے سوال کیا۔ نمبر 1، حسین لڑکیاں، مزہ آ گیا، کادم بولا۔ کام کی بات؟ ہاں، ایک چیز جو میری چیل جیسی نگاہوں نے دیکھ لیا وہ آپ 4 کیمروں سے نہیں دیکھ سکے ہوں گے۔ کیا؟ اس کے دانے رخسار کے ٹھیک نیچے گردن کے بالا ایک سرے پر ایک ننھا سا تل تھا جو اس کی خوبصورتی میں مزید اضافہ بنا رہا تھا۔ انسان بن جاؤ، اصفہان نے بیزاری سے کہا۔ انسان ہوں، اس لیے باریکی سے معائنہ کرتا ہوں۔ جانور تو ایک دوسرے کو برہنہ دیکھ کر بھی کچھ نہیں سمجھ سکتے۔ بکواس بند۔ لڑکی نے ٹھیک جواب دیا، نہ گھبرائی نہ اٹکی بھٹکی، آرام سے سچ بول دیا۔ اس نے التمش کا تعارف دیا۔ مطلب التمش میں ان کو تھوڑا سا ہی صحیح مگر جانتا ہے برابر، کادم بولا۔ ہینا کے بیان کے مطابق التمش نے جولی نے قرض لیا تھا، اگر وہ باقی 3 سے نا واقف تھا تو بھی اس نے جولی کو پہچاننے سے انکار کیوں کیا؟ گڑبڑ گھوٹالا، میں بتا رہا ہوں، یہ 420 ماموں بنا رہے ہیں۔ وہ 7 مہینے سے جیل کے اندر ہے، اس کا قتل کرنا ناممکن ہے۔ یہ قتل 6 مہینوں میں ہوئے، ہر مہینے قتل 2 مہینے کے فاصلے پر ہے۔ لگتا ہے کسی جیوتش سے مہرت نکلوا کر قتل کیا جا رہا ہے، کافی سنسکاری قاتل معلوم ہوتا ہے۔ کادم بوتے بغیر نہ رہ سکا۔ ہو سکتا ہے اس نے جولی کا قرض چکانے کے لیے رئیس کے گھر سے پیسے اڑائے ہوں، مگر پکڑا گیا 100%۔ یہ بھی ممکن ہے وہ جولی کا قرض اور یہ لاکھ روپے غبن کالے لے کر فرار ہونا چاہتا ہو۔ ہونے کو کچھ بھی ہو سکتا ہے، کادم نے سر میں کھجلی کی۔ اس کا شناسائی سے انکار کرنا مجھے پریشان کر رہا ہے۔ اگر ہینا بھی اسے نہیں پہچانتی تو میں ایک لمحے کو کچھ اور سوچتا، مگر اس 420 نے 420 ہی کی ہے، مگر کی کیسے؟ جیل کے اندر سے؟ یہی تو میری سمجھ میں نہیں آ رہا، یہ گتھی سلجھانی ہے۔ ابھی چائے پینے چلیں سر؟ چلو، پیسے آپ دیں گے، کبھی تم نے دیے؟ نہیں، احتیاطاً یاد دلا رہا تھا۔ چپ کر کے چلو۔ صبح کی سفیدی پھیلنے سے پہلے ہی نیند سے اٹھنے کا اعلان ہونے لگا۔ اویو، کوئی وقت ہے اٹھنے کا۔ 421 آنکھیں ملتا بڑبڑایا۔ 420 جیل میں نہیں تھا، 21 نے دیدے نچا۔ او تیری یو، کدھر کو کٹ لیا؟ باہر کچھ قیدی لکڑیاں چھیل رہے تھے۔ 21 نے وہاں دوڑ لگائی۔ جیل کچھ اس طرح کی تھی کہ اس میں مختلف پارٹیشنز بنے ہوئے تھے، ساتھ ہی کھانے کا کمرہ الگ، کام کاج کی جگہ الگ، اور ملاقات کے لیے الگ کمرے کا انتظام تھا۔ یہاں ہر 2 قدم پر ایک کانسٹیبل کھڑا ملتا اور ہر چوتھے قدم پر کیمرہ لگا ہوا تھا۔ 420 کا پتہ نہیں وہ کہاں چلا گیا تھا، کہیں ضمانت تو نہیں ہوگی؟ 21 نے من ہی من میں سوچا۔ کدھر دوڑتا ہے جیب کترا؟ ایک کانسٹیبل نے چیخ کر کہا۔ صبح ورزش کر رہا ہوں صاحب، ادھر نکل، لکڑیاں چھیل۔ اتنے سویرے لکڑیاں چھیلنے کو اٹھایا کیا صاحب؟ اور کیا، مجھے لگا سحری کروا کو سوم صلوات کا پابند بنانے کا ارادہ ہے۔ ادھر نکل، بہت بولتا ہے، کانسٹیبل نے ڈنڈا دکھا کر کہا۔ 21 چاروں طرف دیکھتا ہوا چل رہا تھا۔
بالآخر اسے 420 ایک کونے میں بیٹھا نظر آیا۔ اس کا چہرہ دیوار کی طرف تھا اور پشت کام کرتے قیدیوں کی طرف۔ وہ دوڑتا ہوا اس کے پاس گیا۔ ادھر کیا ہو رہا بھائی؟ اس نے مخاطب کیا۔ کچھ نہیں، 20 نے پیروں سے کچھ کچلتے ہوئے جواب دیا۔ چونٹی مار رہے ہو؟ 21 نے زمین میں گھورتے ہوئے کہا۔ تجھے کیا ہے، جا کر کام کر۔ تم کب اٹھ کر نکل آئے؟ مجھے تو پتہ بھی نہیں چلا، ابھی 10 منٹ پہلے ہی اٹھاؤں۔ بڑی خاموشی سے اٹھتے ہو، تباجہ بجاتے اٹھوں کیا؟ نہیں، میں تو ایسے ہی۔ 21 سر کھجانے لگا تھا۔ ادھر تم دونوں، ادھر ہاتھ بٹانے آؤ جلدی۔ دونوں لکڑیاں چھیلنے لگے۔ ناشتہ کب مل جائے گا؟ ناشتہ، 420 نے کہا لگایا، ابھی تو سفیدی بھی نہیں پھیلی ہے، اور ناشتہ 10 بجے ملے گا، وہ بھی پھیکی چائے بغیر دودھ کے۔ یہ کیا بات ہے؟ یہ جیل ہے، سسرال نہیں۔ کل تم کہہ رہے تھے جیل نہیں سسرال ہے، آج کہہ رہے ہو سسرال نہیں جیل ہے۔ تو نہیں سمجھے گا۔ 420 کوئی ملنے آیا ہے، مائک میں اعلان ہوا۔ ہو تیری اتنی صبح؟ 20 بڑبڑایا۔ بھابھی آئی ہوں گی، 21 نے کہا۔ 20 ملاقات کے کمرے میں داخل ہوا، پھر وہی خاکی وردی والا، ساتھ میں ایک اور لڑکا آیا تھا۔ کیا بات ہے سر جی، اس وقت یہاں؟ کتنا قرض ہے تمہارے سر پر؟ میرے سر پر قرض نہیں، بال اگتے ہیں جن کو میں نے گنا نہیں کبھی۔ چھوڑا باورا ہو گیا ہے کیا؟ دوسرے لڑکے نے کہا۔ تم لوگ مجھ سے چاہتے کیا ہو؟ اپنے سوالوں کے صحیح جواب۔ دیکھو انسپکٹر، مجھے کام بھی کرنا ہوتا ہے، لہٰذا میں ان باتوں میں وقت ضائع نہیں کرتا جن سے مجھے کوئی فائدہ نہ ہو۔ ستیاچن جی، ہم بھی ادھر پھوکڑ کا مچھی مارنے نہیں آئے، اپنا کام ہی کرنے آئے ہیں، دوسرے لڑکے نے بھی کہا۔ یہ بیچ میں کیوں بول رہا ہے؟ 420 خفا ہوا۔ یہ میرا اسسٹنٹ ہے، اسے چھوڑو اور کام کی بات کرو۔ تم نے جولی سے بھاری رقم قرض لی، اسے قسطوں میں چکا رہے تھے، کیا تم نے سارا قرض ادا کر دیا یا کچھ باقی بھی ہے؟ میں نہیں جانتا آپ کس قرض اور کس جولی کی بات کر رہے ہیں سر۔ ممی قسم کھا، اسسٹنٹ انسپکٹر نے بولا، جس کو مکمل طور پر نظر انداز کیا گیا۔ جس کو ایسے تو تم ایسے نہیں منہ کھولو گے، اصفہان نے دروازے کی طرف دیکھ کر کہا۔ مس ہینا پلیز کم ان۔ دروازے سے ایک قبول صورت لڑکی ہینڈ بیگ لیے اندر داخل ہوئی۔ میں ہینا ہوں، ہینا نے شیشے کی دوسری جانب کھڑے شخص سے کہا۔ میں نہیں جانتا تمہیں۔ کیا بکواس ہے؟ جولی نے تمہیں مجھ سے ملایا تھا، بھول گئے؟ کون جولی؟ تم آخر اس طرح کی حرکت کیوں کر رہے ہو؟ پولیس کو بتا دو کہ تم ہمارے ساتھ کلب میں آیا جایا کرتے تھے۔ میں کبھی کلب نہیں گیا۔ سر، یہ جھوٹ بول رہا ہے۔ میں کیوں جھوٹ بولوں گا؟ اگر اسی طرح آپ لوگ مجھے پریشان کرتے رہے تو میں آپ کے سینئر سے بات کروں گا۔ ہمارے سینئر گونگے ہیں، سو بات نہیں کر سکتے، اسسٹنٹ انسپکٹر نے کہا۔ نہایت ہی بدتمیز قسم کے انسان ہیں آپ۔ اما صحیح بات، ایک بار پھر پہچان گئے، بڑی پہنچی ہوئی چیز معلوم ہوتے ہو۔ سر کی چوٹ نہیں لگتا دماغ پر برا اثر ڈال دیے، ہینا نے قیدی کے سر پر نمایاں چوٹ کے نشان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ یہ بچپن کی چوٹ ہے اور آپ لوگ خوددارہ میرے پیچھا چھوڑ دیجیے۔ اتنا کہہ کے قیدی کمرے سے باہر نکل گیا۔ بیچارہ جیل میں نہیں ہوتا تو کہتا شریف شہریوں کو جینے کا حق ہے، خادم بولا۔ بچپن کی چوٹ، اصفہان نے دہرایا۔ اس کے سر کی چوٹ کیس کا حصہ بالکل نہیں ہے، خادم نے یاد دلایا۔ غلط جا رہے ہو خادم۔ خادم کے قدم کبھی غلط راستے کا انتخاب نہیں کرتے۔ اس تصویر میں سر پر چوٹ نہیں تھی جو ہم نے اخبار سے نکالی تھی۔ مطلب یہ چوٹ بچپن کی نہیں؟ یس سر، ہینا نے کہا۔ جب جولی نے اس سے ملایا تھا تو ابھی اس پر چوٹ کا نشان نہیں تھا۔ تھینکس مس ہینا، اب آپ واقعی واپس جا سکتی ہیں۔ اوکے سر۔ خادم، جیپ نکالو۔ میرے چلانے کا من نہیں ہے، میں تمہارا سینئر ہوں، بھول کیوں جاتے ہو؟ آپ سینئر ہیں، یاد ہے مجھے، میں جونیئر ہوں، یہ بھول جاتا ہوں، جبکہ تمہیں دونوں یاد رکھنا چاہیے۔ دماغ کے کھوچے میں ایک بات ناچ رہی ہے۔ کیا بات؟ ممکن ہے اس 420 نے کوئی 420 نہ کیا بلکہ کسی اور کی 420 کا یہ 420 شکار بن گیا ہو۔ 420 420 420، اس کے علاوہ کچھ سننے میں نہیں آیا، مگر بات میں دم ہے۔ ٹرک کے نیچے بم ہے۔ خادم نے کافیہ ملایا۔ اس سے پہلے کہ بم دھماکہ کرے وائر کاٹنا ہوگا، تو دیر کس بات کی؟ اس 420 پر نظر رکھوا دیں کسی کانسٹیبل سے بول کر۔ نیوز رپورٹر سعد اختر پہلے ہی اس کام پر فائز ہو چکا ہے، وہ دھماکے کا سستا رپورٹر جھنگور۔ اصفہان کمرے سے باہر نکل گیا۔ پیچھے پیچھے خادم بھی آیا۔ آپ ہی چلائیں گے یا میں ڈرائیو کروں؟ اصفہان نے کوئی جواب نہیں دیا اور خالی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ مجبوراً خادم کو ڈرائیو کرنا پڑا۔ ان پولیس والوں کو کوئی کام دھندہ تو ہے نہیں، میرا ماتھا خراب کرنے کا ٹھیکہ لیا ہے، جیسے 420 جیل کی دیوار سے ٹیک لگاتا ہوا بیٹھ گیا۔
کون ملنے آیا تھا؟ 21 نے دانت دانتوں چباتے ہوئے کہا۔ پولیس؟ ہیں جی، ڈکیتیوں کا پولیس والے سے کیا ناتا؟ ڈکیت نہیں ہوں میں، سمجھا کیا؟ ارے رجیک بندے 7 لاکھ اڑانے والا ڈکیت نہیں ہوتا تو کیا ملا ہوتا ہے؟ ڈکیت پھر بھی نہیں ہوں میں، ضرورت کے لیے پیسے اڑائے تھے۔ مجھے حیرت ہے تم بھاگ کیسے نہیں سکے؟ بولا تو رئیس نے پولیس کو خبر کر دی تھی اور اسٹیشن میں پکڑا گیا نا۔ رئیس کو کیسے معلوم تو اسٹیشن سے بھاگے گا؟ اور ویسے بھی یہاں تو 10 اسٹیشن ہیں، اتنی بڑی رقم لے کے اسٹیشن سے نہیں بھاگتا تو کیا اسکوٹر سے بھاگتا؟ الو کے پٹھے، تمہارا لوٹ مار کا دھندا رہا ہے نا ہمیشہ سے، پھر بھی رئیس کو بے ہوش کر دینا چاہیے تھا۔ کیا تھا، پھر اس نے پولیس کو خبر کیسے کی؟ ابے تو کیا میرا وکیل لگا ہے جو اتنے سوال کر رہا ہے؟ جا کے اپنا کام کر۔ جھوٹ بولے کوا کاٹے۔ ویسے پولیس آج کیا کرنے آئی تھی؟ تیرا رشتہ لگانے آئی تھی۔ میں اپنی مشوقہ کے ساتھ کے لیے بہت وفادار ہوں، بتا دے پولیس کو۔ خام خواہ پولیس نے میرا سر کھا رکھا ہے۔ کس رئیس کا لوٹا تھا آپ نے ڈکیت صاحب؟ تو ایسے سوال کرتا ہے جیسے کوئی رپورٹر پوچھتا ہے۔ سالے دماغ چاٹ رہا ہے بس۔ 420 جیل سے نکل کر لکڑیاں چھیلتے لوگوں کی طرف چلا گیا۔ 21 کو ایک ہلکا سا جھٹکا لگا مگر فوراً ہی وہ سنبھل گیا۔ یہ 420 پکا کوئی 420 ہی کر رہا ہے۔ پھر وہ پھر سے دانتوں چبانے لگا۔ اس نے لکڑی چھیلتے لوگوں کو دیکھا۔ وہ تیری 420 کہاں گیا؟ وہ پھر سے غائب ہو گیا تھا۔ 21 جیل سے نکل کر باہر آیا۔ صبح جہاں وہ بیٹھا تھا وہ جگہ خالی تھی۔ سالہ جیل میں کوئی جھول ہے، 21 بڑبڑایا۔ وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا چلا جا رہا تھا اور اس کی چیل سی نگاہ آس پاس کی چیزوں کو اسکین کر رہی تھی۔ اور لڑکے، ایک کانسٹیبل نے اسے پکارا۔ 21 اس کی طرف بڑھنے لگا۔ نام کا ہے تھارا؟ ادھیڑ عمر کانسٹیبل نے پوچھا۔ دھماکہ نیوز رپورٹر سعد اختر۔ ہیں جی، کانسٹیبل گڑبڑایا۔ ارے چچا، قیدی کے کپڑے پہن کر کوئی نیوز رپورٹر تھوڑی ہوں پپو جیب کترا۔ گال سن چھورے، ادھر جیل میں نہ بریانی ملتی ہے نہ سگریٹ، لیکن تیرے کو چاہیے تو انتظام ہو سکتا ہے۔ وہ کیسے ہی؟ سعد نے راستانہ طریقہ اختیار کیا۔ دیکھ چھورے، چھوٹا سا کام کر ہمارا اور بدلے میں یو ملے گا۔ کیسا کام؟ شرط ہے کچھ؟ کیا؟ کسی کو بتائے نا، کام کی بارہماہ چپکے تے کریے، پھر نہ سانس لیے نہ ڈکار، سمجھا؟ سمجھا چاچا۔ پاؤڈر ملے گا نمبر کے ساتھ، اسی نمبر کے قیدی کو پاؤڈر دینا ہے۔ سعد نے مثبت میں سر ہلایا۔ اگر تے پکڑا جائے نا، مارا نام نہ لیے، منہ نہ کھولیے۔ ایک دم چچا، بدلے میں؟ ہاں اچھا ملے گا، کاتے ساتھ میں روکڑا۔ اچھا کام کرے گا، گاتے روکڑا بڑھے گا۔ دونوں نے کہا لگایا۔ میرے کو لگا ہی تھا تو کام کا نہ نکلے گا۔ ایک دم چچا، فقار نوٹ۔ ہیں جی، کام شروع کرے گا ناشتے کے ساتھ؟ ہیں جی چچا، ہیں جی، ابھی بھی چلتا۔ اوکے چچا، ہیں جی، پاؤڈر ملے گا کدھر؟ ناشتہ دینے والا دے گا، سمجھا؟ کانسٹیبل ایک جانب کو چلا گیا۔ اتنے کیمرے کس کام کے جب الیگل دھندا اتنے زور و شور سے جاری ہے؟ ساتھ سوچ رہا تھا، اس کا بھی کچھ کرنا پڑے گا، پھر نیوز بنے گی۔ دھماکہ کا نیوز رپورٹر سعد اختر چھا گیا۔ اسے جیل میں بیٹھے کرپٹ افسروں کا پول کھولا، ساتھ ہی نوجوان قیدیوں کو بھی نشے سے بلایا۔ اوہ تیری، میں تو مشہور ہو جاؤں گا۔ ساتھ کھڑا ہنس رہا تھا۔ اوے گدھے، کس لطیفے پر چنگھاڑ رہا ہے؟ پیچھے سے 420 کی آواز آئی۔ گدھی چنگھاڑتے نہیں، ریکھتے ہیں، بند کھوپڑی۔ 21 نے جواب دیا۔ سفیدی کچھ پھیلنے لگی تھی اور اجالا ہو رہا تھا۔ جیپ تھانے کے ٹھیک سامنے آ کر رکی۔ سائرن کی آواز آنا بند ہو گئی تھی۔ کادم اور اصفہان چوکی کے اندر داخل ہوئے۔ سلام صاحب، ایک کانسٹیبل نے سلوٹ کیا۔ پوری چوکی میں سناٹا تھا۔ کیا بات ہے؟ اصفہان نے آس پاس کی خاموشی دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ دیا جی صاحب آئے ہیں۔ کانسٹیبل نے سرگوشی کی اور اشارہ اصفہان کے آفس کی طرف دکھا۔ اصفہان نے ہیڈ سر پر لگا لی۔ وردی میں وہ خاصا حسین لگتا تھا۔ او تیری، کادم ایریوں کے بل گھوم گیا، مر گئے۔ کادم، اصفہان نے پکارا اور کادم رک گیا۔ میں اس کھوسٹ بزمزاج سے ملنے بالکل نہیں جا رہا۔ تم چل رہے ہو؟ ارے آپ سمجھا کیجئے۔ چلو۔ کادم روحان سوا، کچھ نہیں، چلو چپ کر کے۔ کبھی میں خود کو وہ معصوم بیوی تصور کرتا ہوں جس کا شوہر وہ بند۔ اصفہان اس کا بازو کھینچتے آفس تک لے گیا۔ سر،
دونوں نے سلیوٹ کیا۔ بیٹھ جاؤ اصفہان، ٹی آئی جی صاحب نے سامنے رکھی کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ اصفہان بیٹھ گیا۔ اس نے ہیٹ اتار کر میز پر رکھ دی۔ دوسری کرسی پر کادم بھی بیٹھ گیا۔ سب انسپکٹر کادم، ٹی آئی جی صاحب نے مخاطب کیا۔ یس سر، آپ کو بیٹھنے کے لیے کس نے کہا؟ اسٹینڈ اپ۔ اخلاقاً کو تو آپ کو کہنا ہی چاہیے تھا، کادم نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ وجہ سے ریڈیو بار بار خبر نہیں دیتا، کادم نے ہونٹ ہلائے بغیر کہا تھا۔ کوئی ضروری بات ہے سر، اصفہان نے بات کا رخ بدلا۔ ہے تو بہت ضروری، کادم کو گھورتی نظر اب اصفہان پر آ گئی تھی۔ ہمیں بلا لیا ہوتا ہیڈ کوارٹر، سر آپ نے یہاں آنے کی زحمت کیوں کی؟ بات ہی کچھ ایسی تھی مسٹر ملک۔ اصفہان متوجہ ہوا، کادم بھی کھڑا سن رہا تھا۔ دراصل تم جو اس کیس پر کام کر رہے ہو، جولی دا ڈانس بار، وہ کیس رکنا نہیں چاہیے۔ آج صبح جب میں ہیڈ آفس پہنچا تو مجھے بتایا گیا کہ میرے لیے کوئی کوریئر آیا تھا کافی دیر پہلے۔ میں نے اس کو ان پیک کیا تو جانتے ہو اس میں کیا نکلا تھا؟ لاکھوں روپے نقد۔ ایک تحریر ملی تھی ساتھ ہی، جس میں لکھا تھا کہ یہ کیس بند کرنے کا آرڈر میں جلد از جلد پر پاس کروا دوں اور اس معاملے سے دور رہوں۔ ساتھ ہی ڈپارٹمنٹ کے ہر ممبر کو اس سے دور رکھو۔ یہ پیسے صرف نذرانہ ہے کیس بند کرنے پر، اصل قیمت ملے گی۔ اوہ، اصفہان کی زبان نے بے ساختہ ادا کیا۔ اس کا مطلب سمجھ رہے ہو ملک؟ یہ کیس اب تو کسی نہ کسی صورت میں حل کرنا ہے، اور چاہے اوپر سے آرڈر دیے جائیں یا کتنی بھی پرابلم ہو، تم اس کیس سے دستبردار نہیں ہوگے۔ اوکے سر۔ اور یہ کوریئر آیا کہاں سے تھا سر؟ کانسٹیبلوں کے مطابق میرے آفس کے باہر رکھا تھا۔ کون کب کیسے رکھ گیا نہیں معلوم۔ کیمرہ تو لگا ہے سر، اب وہاں سے فوٹیج بند، کیمرہ بند ہے، ٹی آئی جی صاحب نے اصفہان کی بات پوری ہونے سے پہلے کہا۔ غریب کہیں گے، کادم کے منہ سے نکلا، اور ٹی آئی جی صاحب اسے گھور کر رہ گئے۔ وہ ایسی قیمت ہے مسٹر ملک کہ اگر کسی کا بھی ایمان بک جائے، مجھ سے بات نہیں بنے گی تو یہ شخص یقیناً میرے اوپر والوں کو رشوت دے گا۔ ہم کیس جاری رکھیں گے سر۔ ویری گڈ۔ اس سے پہلے کہ کرپٹ آفیسرز پیسوں کے چکر میں تمہیں ایزا پہنچانے لگے، کیس جلدی ختم کرو۔ سر، اصفہان نے سیلوٹ کیا اور کھڑا ہو گیا۔ ڈی آئی جی صاحب بھی کھڑے ہو گئے تھے۔ انہوں نے ٹوپی لگائی اور آفس سے نکلنے لگے۔ ویسے ان پیسوں کا آپ نے کیا کیا سر؟ کادم نے سوال کیا۔ حکومت کے سپرد کر دیا۔ اتنا کہتے ہوئے وہ باہر نکل گیا۔ یہ کیا جھول ہے اب؟ کادم نے اصفہان کو دیکھ کر سوال کیا۔ اصفہان خاموش تھا۔ کیا سوچ رہے ہیں آپ؟ کادم کرسی پر بیٹھا اور اس نے ٹیک لگا لی۔ اصفہان اپنی کرسی پر جا بیٹھا جہاں کچھ دیر قبل ڈی آئی جی صاحب بیٹھے تھے۔ کیا لگتا ہے پیسے کون دے سکتا ہے؟ قاتل نے دیا ہوگا، اور کون دے گا؟ کون ہے قاتل؟ یہ تو آپ بتائیں گے۔ اگر ہم التمش کو قاتل قرار دیتے ہیں تو پچھلے 7 مہینے سے وہ جیل میں ہے اور اس کا قتل کرنا ممکن نہیں۔ اگر ہم ہینا کو قاتل سمجھتے ہیں تو کیا اس کے لیے اتنا سب کچھ اکیلے کرنا ممکن ہے؟ ہم انہی دونوں کو قاتل کیوں سمجھ رہے ہیں؟ ممکن ہے قتل کوئی تیسرا کر رہا ہو۔ التمش کے سر کی چوٹ یاد ہے تمہیں؟ ہینا اور اس اخبار کی تصویر کے مطابق وہ چوٹ پہلے سے نہیں تھی۔ برابر، کادم بولا۔ التمش کے مطابق وہ بچپن سے ہے۔ یہ 420 ٹوپی پہنا رہا ہے۔ ممکن ہے وہ التمش ہو ہی نہ، بلکہ کوئی اور ہو، اس کے جیسے نظر آنے والا۔ یہ پہلے بات کیوں نہیں آئی دماغ میں؟ کادم بولا۔ یعنی قاتل آزاد گھوم رہا ہے؟ ہو تیری! کادم کھڑا ہو گیا۔ کوسا 4 بجے سے ابھی ایک ملاقات کی جائے، وہاں جلدی پہنچنا پڑے گا اس سے پہلے کوئی نئی مصیبت آن پڑے۔ جلدی مطلب آپ ڈرائیو کرنے والے ہیں؟ باتیں بعد میں کرنا، ابھی چلو۔ اصفہان اور کادم تیزی سے نکل کر جیپ میں آ بیٹھے۔ اصفہان ڈرائیونگ سیٹ پر تھا اور اس کا مطلب تھا کہ گاڑی بجلی کی رفتار سے چلنے والی تھی۔ اصفہان ڈرائیو کرتا تو ٹریفک رول کی دھجیاں اڑاتا تھا۔ کادم کا جگر تھا کہ وہ اصفہان کی ڈرائیونگ سنبھال رہا تھا۔ جیپ طوفان کی طرح سڑک پر دوڑ رہی تھی۔ سیٹ بیلٹ لگانے کے ساتھ ساتھ کادم نے ایک ہاتھ جیپ کی چھت اور دوسرا ہاتھ سے اصفہان کی سیٹ کا ٹیک لگانے والا حصہ پکڑ رکھا تھا۔ جیپ ایک جھٹکے سے رکی اور کادم کی جان آئی۔ ہم زندہ ہیں یا گاڑی جنت کے سٹاپ پر رکی ہے؟ اصفہان کچھ بولے بغیر جیپ سے اتر گیا۔ کادم بھی اتر آیا۔ دونوں اندر داخل ہوئے اور وہاں عجیب ہی ماحول تھا۔ کچھ دیر پہلے چلو ناشتہ لو جا کے، کانسٹیبل جیل کی سلاخوں پر اپنے ڈنڈے بجاتے ہوئے کہہ رہے تھے۔ باہر لمبی قطار لگی تھی۔ قیدیوں کے ہاتھوں بڑے پیالے تھے جو باری باری کاؤنٹر پر جاتے اور پیالوں میں چائے ڈلی جاتی۔ 421 بھی لائن میں کھڑا تھا۔ کاؤنٹر پر اعلان ہو رہا تھا، نمبر 382، نمبر 383، نمبر 384۔ بالآخر نمبر 421 بلایا گیا۔ 21 نے پیالہ آگے بڑھایا، چائے ڈلی گئی اور پیالے کے نیچے کچھ رکھ کر 21 کو پکڑا دیا گیا۔ 252،
चाय उंडेलने वाले ने आहिस्तगी से कहा और 21 वहाँ से हट गया। नंबर 422 पुकारा गया और नाश्ता दिया जाने लगा। एक एक इस तरफ आया और उसने प्याले के नीचे दबी पुड़िया को खोल कर देखा। ये सफ़ेद पाउडर था। 252। वो बड़बड़ाया। पुड़िया को आस्तीन में रखकर उसने आस्तीन फोल्ड कर ली और चाय की चुस्कियाँ लेते उन जेलों की तरफ जाने लगा जहाँ 200 नंबर वाले कैदी थे। 252, 252, 21 गुनगुनाते हुए चल रहा था। एक जगह वो ठहरा। 252, उसने पुकारा। एक कवि हैकल आदमी उसकी तरफ पलटा। क्या है? ये चाय बड़ी फीकी है। तुम्हारी वाली मीठी है क्या? 52 अपना प्याला लेकर उसकी तरफ बढ़ा दिया। लो, पीकर देख लो। 21 ने एक चुस्की ली और चुपके से आसीन में दबी पुड़िया निकालकर प्याले के नीचे दबा दी। आखा, ये तो ठंडी और बदमज़ा है। 21 ने प्याला 52 को दे दिया। कैमरे से बचते हुए सामान 52 तक जा पहुंचा। अपना गर्म फीका पानी जिसको चाय कहकर गया था उसकी चुस्कियाँ लेते वो वापस आया। 420, कोई मिलने आया है, ऐलान हुआ। फिर ये पुलिस वाले। 20 अपना प्याला फेंकते हुए गया था। 21 ने इस चिड़चिड़े बर्ताव को देखा। अभी नाश्ता मिलने से पहले तक तो वो ठीक था, मगर आज की चाय का इसको जायका ही मुख्तलिफ लग रहा था। वो मुलाकात के कमरे में दाखिल हुआ। 10 मिनट बाद वो वापस आया था। 21 उसकी तरफ जाने लगा ये पूछने कि कौन मिलने आया था। अभी वो उसकी तरफ पहुंचा भी नहीं था और 20 ज़मीन पर खश खाकर गिर पड़ा। उसके होंठ नीले पड़ रहे थे और मुंह से गाढ़ा थूक निकल रहा था। पैरों को ज़मीन पर बदहवासी में रगड़ता जा रहा था। कई कैदी उसकी तरफ लपके। 21 भी दौड़ता हुआ बढ़ा। 20 की आंखें सफ़ेद हो गई और उससे गिरता हुआ पानी बंद हो गया। पैर हिलना बंद हो गए थे और 20 बेसुध पड़ा था। असफ़हान और कादम दोनों अंदर दाखिल हुए। वहाँ अजब ही माहौल था। ये क्या पंचायत है? कादम भीड़ देखकर कहा। चंद कांस्टेबल वहाँ पर आए और उन्होंने भीड़ ख़त्म की। असफ़हान और कादम ने दस्ताने पहने और ज़मीन पर पड़े कैदी की नब्ज़ देखने लगा। असफ़हान ने कादम को देखा और नफ़ी में सर हिलाया। मरहूम को जन्नत नसीब हो, कादम कहता हुआ खड़ा हो गया। बॉडी टेस्ट के लिए भेज दो, असफ़हान ने कहा और कादम अपने मोबाइल पर नंबर डायल करने लगा। असफ़हान आसपास की चीज़ों का जायज़ा लेने लगा, फिर कैदियों की तरफ बढ़ा। अभी तो भला चंगा था, एक कैदी ने कहा। चाय की प्याली फेंकते हुए मिलने गया था, किसी से वापस आया तो गिर गया, दूसरे कैदी ने कहा। चाय की प्याली कहाँ है? असफ़हान ने पूछा। एक कांस्टेबल ज़मीन पर गिरी प्याली ले आया जिसमें चाय के असरात बाकी थे। कादम, इसे भी टेस्ट के लिए भेजो, असफ़हान ने कहा और कादम ने प्याले को ले लिया। किसके साथ रहता था ये? असफ़हान ने कांस्टेबल से पूछा। अभी तो 421 के साथ था, कुछ दिनों से। बुलाओ इसे। जी साहब, कांस्टेबल ने 421 को बुलाया। हमें कुछ ज़रूरी सवालात करने हैं, इसलिए हम इसे अपने साथ लेकर जा रहे हैं, असफ़हान ने कहा। 421 इनके साथ हो लिया। लाश टेस्ट के लिए भेज दी गई। असफ़हान ने मुलाकात के कमरे की CCTV फुटेज जेल से ले ली थी और तीनों जीप में बैठे थाने की तरफ जा रहे थे। कादिम ड्राइव कर रहा था। पूरे सफ़र में खामोशी ही रही। जीप चौकी के सामने रुकी और तीनों असफ़हान के ऑफिस में दाखिल हुए। कादिम एक कुर्सी पर बैठ गया। असफ़हान भी बैठा था। बैठ जाओ, असफ़हान ने 21 से कहा और वो बैठ गया। तुम्हें एक काम दिया था और तुमसे वो भी नहीं हुआ। मुझे क्या पता था कि वो मर जाएगा। कोई अपडेट? वो अचानक से नज़रों से ओझल हो जाता था और 2 या 3 मिनट बाद सामने भी आ जाता था। इसलिए यह कहना मुश्किल है वो जेल से बाहर जाता रहा होगा और किसी से उसकी वहाँ पर भी लड़ाई भी नहीं थी। अलबत्ता एक जेलर कुतुबुद्दीन, इसको मैंने अक्सर 420 को घूरते हुए देखा। बाकी कोई मसला नहीं और इसका तौर तरीका भी आम कैदियों का सा था। कुतुबुद्दीन? अब चूंकि वो मर गया तो तुम्हारा काम ख़त्म हो गया। हम तुम्हारी बेल करा देंगे और तुम अपने सीने में अभी सारी बातों को महफूज करके रखोगे। अपने धमाके में हर चीज़ शाया करने की ज़रूरत नहीं है। नहीं, अभी काम ख़त्म नहीं हुआ। क्यों? जेल में किसी लड़की से इश्क हो गया है क्या? कादिम ने कहा। इस जेल में लड़कियां नहीं, सिर्फ लड़के हैं, समझे? लड़कों से इश्क हो गया? कादिम ने हैरत से पूछा। सर, इस जेल में कुछ तो झूल है। मेरे ख्याल में वहाँ नशावर चीज़ों की खरीदो फरोख्त होती है, जैसे कि सफ़ेद पाउडर। अभी तक मैं सिर्फ इतना ही देख सका हूँ। अगर मैं कुछ दिन वहाँ रहता हूँ तो शायद वहाँ के करप्ट ऑफिसर, नशई कैदी और 2-3 बातें और जो मुझे खटक रही हैं वो सामने आ जाएंगी। ठीक है, अगर ऐसी ही कोई बात है तो तुम कुछ और वक्त वहाँ पर रुक जाओ। ओके सर। कादिम, CCTV फुटेज स्क्रीन पर चलाओ, असफ़हान ने कादिम से कहा। जैसा हुक्म बॉस। कादिम ने जेल से ली गई CCTV फुटेज को लैपटॉप की स्क्रीन पर चलाया। यह मुलाकात का कमरा था। एक नकाबपोश कमरे में दाखिल हुआ। उसने सर को ढांक रखा था, लेकिन उसके लंबे बाल कंधों से नीचे तक नज़र आ रहे थे, जिससे मालूम हो सकता था कि ये एक लड़की है। नकाबपोश लड़की कुर्सी पर बैठ गई और उसने शान से अपने जानों पर दूसरा पैर रख लिया।
قیدی نمبر 420 اندر داخل ہوا۔ وہ شیشے کی دیوار کے دوسری طرف تھا۔ لگتا ہے تم اب کسی کام کے نہیں رہے، نقاب پوش لڑکی نے اپنے ناخنوں کو دیکھتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب ہے اس بات کا؟ اس بات کا یہ مطلب ہے کہ اب تمہاری زندگی کا کوئی فائدہ نہیں۔ تمہارے کہنے پر 7 مہینوں سے جیل کی روٹیاں توڑ رہا ہوں میں۔ تمہیں کیا لگتا ہے میں قید میں رہنا مجھے پسند ہے؟ میں نے تمہارے دکھڑے سننے کے لیے تو یہاں پر تمہیں نہیں بلایا۔ سیدھی بات یہ کہ تم نے میرے لیے بڑی مصیبت کھڑی کر دی ہے۔ میں نے پولیس والوں کو کچھ بھی نہیں بتایا۔ یہ کیا کم ہے کہ پولیس والے تم تک پہنچ گئے ہیں؟ دیکھو میں مزید اس جنجال میں نہیں رہنا چاہتا، مجھے یہاں سے باہر نکالو۔ ہاں، یہاں سے تمہاری چھٹی ہی کرانے آئی ہوں۔ اگر یہاں سے نکلنے کے بعد بھی پولیس میرا پیچھا کرنے لگی اور مجھ سے طرح طرح کے سوال کرنے لگی تو میں کیا کروں گا؟ بے فکر رہو، ہم نے اس کا انتظام پہلے ہی کر لیا ہے۔ تو یہ سب کیوں کر رہی ہو؟ میری جان کے پیچھے کیوں پڑ گئی ہو؟ بغیر جرم کے 7 مہینوں سے جیل میں ہوں میں۔ زندگی بھر کے لیے میرے کردار پر ایک داغ ہے یہ جو تمہاری وجہ سے ملا ہے مجھے۔ تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ جانتے ہو تمہارا یہ چہرہ کتنے کام کا ہے میرے لیے؟ اگر یہ نہ ہوتا تو آج دیوار کی دوسری طرف تمہاری جگہ میں ہوتی۔ مجھے یہاں سے باہر نکالو، میں کچھ نہیں جانتا، اور پولیس والے سے پیچھا چھڑواؤ۔ پرواہ مت کرو، اب تم ہر چیز سے نجات پا جاؤ گے۔ اتنا کہہ کر لڑکی کمرے سے باہر نکل گئی۔ منحوس دن ہے آج کا۔ 420 بھی باہر نکل گیا۔ لیپ ٹاپ کی اسکرین بالکل کالی ہو گئی۔ یہ ہنا تو بالکل نہیں تھی۔ کاظم بولا، پھر یہ ہے کون؟ سعد نے پوچھا۔ یہ وہی ہے جو ہمیں چاہیے کسی بھی صورت میں، اصفہان نے کہا۔ کیس کی ساری کڑیاں اسی سے لڑکی سے جڑی ہیں۔ سعد، تمہیں جیل جانا ہے۔ ایک کانسٹیبل کے ساتھ چلے جاؤ اور ہمیں اس لڑکی کے متعلق جیلر قطب الدین سے اور اس دروازے پر بیٹھے والد چوکیدار سے بات کرنی ہوگی۔ 420 تو مر گیا اور یہ ایک نیا کردار کہانی میں آ گیا۔ سعد ایک کانسٹیبل کے ساتھ جیل میں واپس چلا گیا۔ دھماکے کے جھنگور کے مطابق جیل میں نشہ آور چیزوں کی خرید و فروخت ہوتی ہے۔ 420 کے بارے میں نہ صحیح، ان فالتو کے دھندوں کے بارے میں کیا پتہ کچھ معلوم کر لئیے۔ کاظم بولا، یہ لڑکی کون ہو سکتی ہے؟ اصفہان گہری سوچ میں ڈوبا تھا۔ اس نے کہا کہ تمہارا یہ چہرہ بہت کام کا ہے۔ اگر یہ چہرہ نہیں ہوتا تو تمہاری جگہ میں ہوتی۔ اس کا کیا مطلب ہو سکتا ہے سر؟ وہی تو میں سوچ رہا ہوں۔ چہرہ، سر پر چوٹ کا نشان۔ چائے منگاؤں سر؟ کاظم نے چائے منگائی۔ یہ گتھی تو سلجھنے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ اصفہان کرسی کے پشت سے ٹیک لگا کر نیم دراز ہو گیا۔ جیل میں روزانہ کی طرح لکڑیاں چھیلی جا رہی تھیں۔ ساتھ ٹہل ٹہل کے جیل کے ماحول کا جائزہ لے رہا تھا۔ پپو جیب کترے، پپو امت چھوکرے 421 ہیں؟ ساتھ پلٹا۔ کب سے آوازیں دے رہا ہوں تجھے؟ ادھیڑ عمر کانسٹیبل نے اس کی طرف قدم بڑھاتے ہوئے کہا۔ میں کچھ سوچ رہا تھا، ساتھ نے ادھر ادھر دیکھتے جواب دیا۔ آخر جھوٹے نام سے کہاں احساس ہوتا ہے کہ کوئی ہمیں بلا رہا ہوگا؟ کیا پوچھا بڑے افسروں نے تم سے؟ کچھ نہیں، بس یوں ہی چھوٹے موٹے سوال۔ ایسا ہو جاتا ہے کبھی کبھی۔ اب اس کی موت ہی تھی تو کوئی کیا کرے؟ سعد نے سر ہلا۔ تم ڈرنا مت اور جو کام دیا جائے کرتے رہنا۔ وہی تو کرنے آیا ہوں، سعد بولا۔ ہیں جی۔ دونوں نے کہا لگا۔ تم؟ ایک قوی ہیکل قیدی دونوں کی طرف بڑھتا چلا رہا تھا۔ کیا بات ہے؟ کانسٹیبل بولا۔ سعد خاموش کھڑا تھا۔ یہ 2 دن کے چھوکرے کو کام پر کیوں رکھا ہے؟ یہ کام کرنے سے زیادہ مصیبت کھڑی کر دیتے ہیں۔ ہوا کیا ہے؟ پاؤڈر کی 2 تھیلیاں غائب ہیں۔ یہ چھوکرے ڈھنگ سے کام نہیں کریں گے تو سر پھاڑ دوں گا ان کا، اس نے مکہ باندھ کر کہا۔ 2 تھیلی؟ امی لاڈ صاحب کی تو نہیں گم ہو گئی؟ نہیں، اس کی نہیں ہوئی، وہ صحیح کام کرتا ہے۔ ہاں، اچھی ترکیب لگا رکھی ہے اس نے۔ میں آخری بار کہہ رہا ہوں سمجھا دو، ہاں نہیں تو جاؤ میں خبر لیتا ہوں سارے لڑکوں کی، کانسٹیبل نے کہا اور قیدی واپس جانے لگا۔ کیا بات ہوئی؟ سعد نے پوچھا۔ اب یہ چھوکرے کبو گھپلا مار جاتے ہیں، بڑھیا چرا کر رکھ لیتے ہیں، اور وہ لاڈ صاحب وہ چھوکرے، وہ بڑے کام کا لڑکا ہے۔ کیسے؟ کانسٹیبل نے سعد سے لمبی گفتگو کی تھی۔ سعد نے گھوم گھور کر جیل کے مختلف نشئی قیدیوں کی فہرست تیار کر لی۔ 1-2 کانسٹیبل جو اس کام میں مدد کر رہے تھے، سعد نے ان کا چہرہ دماغ میں فٹ کر لیا۔ دوسرے دن کے ناشتے پر سعد نے 6 جگہ سفید پاؤڈر کی پڑیاں پہنچائی اور اسی شام جیل میں کچھ خفیہ طور پر ہوا تھا۔ ٹیسٹ رپورٹ اصفہان کی میز پر رکھی گئی۔ سامنے کی کرسی پر کاظم براجمان تھا۔ اصفہان رپورٹ کو غور سے دیکھ کر چکنے کے بعد بولا۔ اس کے پیالے میں زہر تھا۔ یہ کام یقیناً جیل کے اندر ہوا ہوگا۔ دھماکے کے جھنگور کے مطابق وہاں کچھ گول مال ہے۔
مرنے والے قیدی کا کوئی رشتہ دار یا دوست دور دور تک نہیں ہے، یہاں اس کا کوئی رہائشی مکان نہیں ہے، اس نے جو پیسے غائب کیے پولیس کی حراست میں ہے۔ کادم، اصفہان نے اچانک اس کو مخاطب کیا۔ یس سر، اس کے غبن کی رپورٹ دیکھو کہاں ہے۔ اوکے سر۔ کادم آفس سے باہر نکل گیا۔ اصفہان کے ذہن میں پھر وہی چہرہ اور سر کی چوٹ گھومنے لگی۔ اس لڑکی نے التمش سے کہا تھا کہ تمہارا چہرہ کام کا ہے، یہ نہیں ہوتا تو تمہاری جگہ میں ہوتی۔ کتنی بھاری آواز تھی اس عورت کی۔ وہاں کے چوکیدار نے صرف اس کو اندر جاتے اور نکلتے ہوئے پورے نقاب میں دیکھا تھا، اس کے علاوہ انہوں نے کوئی بیان نہیں دیا۔ اصفہان نے کرسی سے ٹیک لگا لی۔ سارے قتل 2 مہینے کے فاصلے پر ہوئے تھے، مگر التمش کا قتل جولی کے قتل کے 8 دن کے بعد ہی ہو گیا۔ ان 5 دوستوں میں سے اگر کوئی زندہ ہے تو وہ ہینا ہے، اور التمش سے ملنے بھی ایک لڑکی ہی آئی تھی۔ تو کہیں ہینا نہیں سب کو؟ مگر وہ اکیلے کیسے کرے گی؟ اور اس کا قد اور آواز ویسی نہیں جیسے کیمرے میں قید لڑکی کی ہے۔ لمبا قد اور بھاری آواز۔ 1 منٹ، نقاب میں ہونے کا مطلب عورت ہونا ہرگز نہیں۔ اصفہان نے ٹیک ہٹا دیا۔ لمبے بال جان بوجھ کر نکالے گئے تھے تاکہ اس پر عورت ہونے کا یقین کر لیا جائے، مگر وہ کامد آواز، انداز، چلنے کا طریقہ بتاتا ہے کہ نقاب پوشیدہ شخص مرد ہے جو آواز کو نسوانی بنانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اب یہ ہے کون؟ جیلر قطب الدین سے التمش کی اکثر بحث ہوا کرتی تھی، مگر کوئی دشمنی نہیں تھی۔ کادم اندر آیا۔ یہ رہی فائل سر، 7 لاکھ روپے غائب کیے رئیس جیلر قطب الدین کے گھر سے۔ کیا؟ اصفہان نے چونک کر کہا۔ کیا ہوا سر؟ جیلر قطب الدین کے نام پر جھٹکا لگا کیا؟ لگا تو، اسی لیے دونوں میں بحث ہوا کرتی تھی، اور جیلر ہمیشہ اس کی سزا بڑھا دیا کرتا تھا۔ کادم نے فائل بند کرتے ہوئے کہا۔ ہاں، اصفہان کسی خیال میں کھو گیا۔ کیا سوچ رہے ہیں سر؟ ہینا، اس کی یاد آ رہی ہے آپ کو؟ اس کی جان خطرے میں ہے۔ آپ کو اس کی فکر بھی ہو رہی ہے؟ منہ بند کر کے اس کی سیکیورٹی کی خبر لو۔ ارے آدھا گھنٹہ پہلے ہی اپڈیٹ آئی تھی، سب نارمل ہے۔ میرے خیال میں وہ شہر چھوڑ کر کہیں بھاگ نکلے گا۔ لیکن سر، وہ ہینا کو مار سکتا ہے۔ اس نے سب کو مارا تو اسے بھی مار دے گا۔ ایک کام کرو، ہینا کو خفیہ طور پر غائب کر دو۔ اوکے سر۔ کادم آفس سے نکل گیا۔ اس طرح کے مزیدار کاموں کے لیے وہ کبھی سوال نہیں کرتا تھا، بلکہ فوراً تعمیل کرتا تھا۔ وہ ایک پولیس کے طریقے سے زیادہ مجرموں کے طریقے کو پسند کرتا تھا۔ اس کے جانے کے بعد اصفہان نے کسی کا نمبر ڈائل کیا۔ ہلو، جی، میں انسپکٹر اصفہان ملک۔ مس ہانی، آپ سے ایک گزارش ہے۔ ایک نقاب پوش تیز تیز قدم بڑھاتے ایک شاندار بنگلے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ بنگلے کے ارد گرد مسلح کانسٹیبل تھے۔ نقاب پوش نے بنگلے کی پشت کی طرف قدم بڑھانے شروع کیے۔ پشت پر کوئی کانسٹیبل تعینات نہیں تھا۔ وہ آسانی سے دیوار پھلانگتا بنگلے میں داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں تیز اور چمکدار نیزہ تھا، اور وہ بغیر آواز کے چلتا ہوا زینے طے کر رہا تھا۔ ایک ملازمہ صفائی کر رہی تھی۔ نقاب پوش جس برق رفتاری سے اس کے پیچھے سے گزرا تھا کہ اسے صرف ہوا کا ایک جھونکا محسوس ہوا۔ اس نے پلٹ کر دیکھا، پھر اپنے کام میں مشغول ہو گئی۔ نقاب پوش اب ہینا کے کمرے کی کھڑکی پر کھڑا تھا۔ پردہ گرا ہوا تھا، اس لیے اس کمرے کے اندر سے وہاں کسی کے ہونے کا خیال تک نہیں کیا جا سکتا تھا۔ ایک لڑکی سنگھار میں اس کے سامنے مغربی لباس زیب تن کیے اپنے بال سنوار رہی تھی۔ یکایک کمرے کی بتی گل ہوئی۔ لڑکی پریشانی کے عالم میں دروازے تک بڑھی، مگر وہ تو کب کا بند کر دیا گیا تھا، اور اندھیرے میں کسی کی گھورتی سرخ آنکھیں چمکی۔ کون؟ لڑکی ہڑبڑا کر پیچھے ہٹی۔ میں اور درد سر نہیں پالنا چاہتا۔ کون ہو تم؟ رکو، میرے قریب مت آؤ۔ نقاب پوش دھیرے دھیرے قدم آگے بڑھا رہا تھا، لڑکی پیچھے جا رہی تھی۔ میں نے کہا رک جاؤ وہیں۔ ہیلپ، کوئی ہے؟ ہیلپ۔ کوئی فائدہ نہیں۔ نقاب پوش نے نیزہ اٹھایا اور اس پر حملہ آور ہوا۔ وہ جیسے ہی اس کی طرف لپکا، 2 اجنبی اس کے اوپر آپ دھمکے۔ نیزہ دور جا کر گرا۔ لڑکی نے لائٹ جلائی اور 2 کانسٹیبل جو بیڈ کے نیچے چھپے ہوئے تھے، دونوں نے نقاب پوش کو دبوچ رکھا تھا۔ سامنے کھڑی لڑکی نے مغربی لباس کا پردہ ہٹایا تو وہ بھی خاکی وردی میں آ گئی۔ باندھ دو اسے، اس نے دونوں کانسٹیبل کا حکم دیا، اور حکم کی فوراً تعمیل کی دی گئی۔ اب اس کا کیا کرنا ہے میڈم؟ ایک کانسٹیبل نے سوال کیا۔ نقاب پوش کو کوئی سوئی چبھا دی گئی تھی جس کے اثر سے وہ بے ہوش ہو گیا تھا۔ اصفہان ملک کے تھانے لے چلو۔ جی میڈم، اور جیپ اصفہان کے تھانے کی طرف بڑھنے لگی۔ آدھے گھنٹے کے بعد جیپ منزل مقصود تک پہنچ گئی تھی۔ بے ہوش نقاب پوش کو کانسٹیبل اندر لے آئے۔ اسے سوال جواب کے کمرے میں رکھا گیا۔ اسی سے متصل کمرے میں انسپکٹر ہانی، مس ہینا اور اصفہان کھڑے تھے، جو اسکرین پر بے ہوش نقاب پوش کو دیکھ رہے تھے۔ اسکرین پر پورے کمرے کی فوٹیج چل رہی تھی۔ کادم فائل ہاتھ میں لیے اندر داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹی سی بالٹی تھی جس میں پانی بھرا تھا۔ اس نے فائل میز پر رکھی اور بالٹی کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ لیا۔
متصل کمرے میں DIG صاحب بھی داخل ہوئے. سب نے سیلیوٹ کیا. اصفہان تمہیں خود جانا چاہیے تھا. ایک نکٹو کو کیوں بھیجا تم نے؟ اصفہان خاموش رہا. کادم نے پوری بالٹی کا پانی نقاب پوش کے منہ پر دے مارا. وہ ہڑبڑا کر اٹھا. اس کے ہاتھ پیر کرسی سے بندھے تھے اور سارے ہتھیار ضبط کر دیے گئے تھے. ہٹا ساون کی گھٹا. کیا حال چال دلہے راجا؟ کادم نے اپنے انداز میں کہا اور بالٹی ایک طرف رکھی. ذرا چہرہ تو دکھاؤ میاں. ہم سے کیا شرمانا، ہم سے کیسا پردہ. کادم نے اس کا نقاب کھینچا. سالے 420. سامنے قیدی نمبر 420 بیٹھا تھا. صرف اس کے سر پر چوٹ کا نشان نہیں تھا. کادم اس کے سامنے بیٹھ گیا. سارے کارناموں کی الٹی کرو ورنہ میں انتڑیوں تک ہاتھ نکال لوں گا. مجھے جانے تو میں نے کچھ نہیں کیا. نقاب پوش بولا. تجھے رنگے ہاتھوں مسینہ پر حملہ کرتے پکڑا گیا ہے ہم نے. ماموں مت بنا. جو بھی ہے بول ڈال. سارے راز کھول ڈال کیونکہ یہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں بچا ہے. کچھ دیر کی خاموشی کے بعد نقاب پوش بولا. میرا نام التمش ہے. اور جیل میں کون تھا؟ میرا جڑواں بھائی. رام اور شیام والی کہانی ہے. کادم بولا. جولی دی ڈانسر کو تو نے مارا؟ وہ کمینی میرے سر پر چڑھ گئی تھی. التمش چیخا. اس سے 4-6 لاکھ ادھار کیا لے لیا. اس نے جینا حرام کر دیا تھا میرا اور اس کا منہ بند کر دیا میں نے. اسے اس دنیا سے غائب ہی کر دیا. اور نارد پارکر کا کیا؟ وہ دونوں سالے جولی کے غلام تھے. مجھے ورغلا رہے تھے کہ میں بھی ان کی طرح ہو جاؤں. ہر بات میں مجھے خود سے کمتر ثابت کرتے تھے. پہلے انہیں راستے سے ہٹایا، پھر جب جولی سر چڑھنے لگی تو اسے ہٹایا. مسینہ کو مارنے کی کوشش کیوں کی؟ وہ مجھے جانتی تھی. میں شہر میں اپنے شناساؤں کا صفایا کر کے یہاں سے بھاگ جانا چاہتا تھا. اپنے بھائی کو کیوں مارا؟ وہ میرا ہم شکل جڑواں بھائی تھا. اس نے ایک عورت کے ساتھ رنگ رلیاں منائی تھیں اور وہ رات میرے کیمرے میں ریکارڈ تھی. جب میں نے پارکر کو جان سے مارنے کا سوچا تو مجھے شک تھا کہ کہیں مجھ پر لوگ شک نہ کرنے لگ جائیں کیونکہ اس کی میری اکثر لڑائی ہوتی تھی. میں نے اپنے بھائی سے کہا کہ وہ ویڈیو ڈیلیٹ کر دوں گا اگر وہ کچھ دن جیل میں گزار لے میرے نام پر. وہ مان گیا. میں نے جیسے قطب الدین سے پیسے قرض مانگے 7 لاکھ. اس نے دینے سے منع کر دیا. مجھے معلوم تھا وہ منع کرے گا. میں نے اس کو کہا کہ میں چرا کر لے جاؤں گا اور اسی رات میں نے میری جگہ اپنے بھائی کو بھیجا. وہ پیسے لے کر نکلا تو میں نے اسے اسٹیشن جانے کا کہا. خود ہی پولیس کو فون کیا اور سب بتا دیا. وہ پکڑا گیا. جیلر قطب الدین کو میں نے ہی خبر کی مگر آواز بدل کر. میرا بھائی جیل میں چلا گیا یعنی کہ التمش جیل میں چلا گیا. اب پارکر کو التمش نہیں مار سکتا تھا. تم نے اتنے قتل کیے صرف پیسوں کے لیے؟ اپنی ایگو کے لیے. سالے وہ لوگ مجھے 2 ٹکے کا سمجھتے تھے. عورتوں کی غلامی کرنے والے. وہ خود 2 ٹکے کے شرابیوں کے سامنے ناچنے والی جولی خود 2 ٹکے کی. تھو. کادم چپ رہا. اپنے بھائی کو کیوں مارا؟ اس نے کچھ دیر بعد سوال کیا. وہ پاگل میرے لیے مصیبت بن رہا تھا. وہ ان سب کو پہچان ہی نہیں رہی تھا جن کو میں جانتا ہوں. آپ تم سب پولیس والے اس تک پہنچ گئے. مجھے ڈر تھا کہ کہیں وہ میرا راز نہ کھول دے اس لیے اس کو مارا. اس کو نپٹانے کے بعد یہاں سے بھاگ جانے والا تھا مگر جی میں آیا کہ ہنا کو بھی جنت پہنچا دو اور سالی قسمت یہاں لے آئی. DIG صاحب کو تم نے رشوت دینے کی کوشش کی؟ میں چاہتا تھا کہ اس کیس سے تم لوگ پیچھے ہٹ جاؤ اس لیے میں چپکے سے کوریئر DIG کے آفس کے سامنے رکھایا تھا مگر وہ تو بڑا ایماندار نکلا ورنہ اکثر وردی والے بکے ہی ہوئے ہوتے ہیں. اب 4 قتل اور پولیس کو رشوت دینے کی سزا ملے گی تمہیں. قانون کبھی معاف نہیں کرے گا. کادم باہر نکل آیا تھا. متصل کمرے کے سبھی لوگ باہر نکل آئے. عدالت فیصلہ کرے گی کیا سزا دینی ہے. DIG صاحب نے کہا. سبھی اصفہان کے آفس میں موجود تھے. مسینہ ہم نے بہت تکلیف دی اس کے لیے معذرت. اب آپ بالکل محفوظ ہیں. شکریہ سر. ہنا آفس سے باہر نکل گئی. انسپکٹر ہانی آپ نے اچھا کام کیا. شکریہ سر. ہانی نے سیلیوٹ کیا. اور انسپکٹر ملک آپ نے ہمیشہ کی طرح یہ کیس اپنی عقل فہم اور دانشمندی سے حل کیا. مجھے آپ پر فخر ہے. اور اسسٹنٹ انسپکٹر کادم. DIG صاحب کادم کی طرف متوجہ ہے. آپ ذرا بات کرنے کا سلیقہ سیکھ لیجیے. کھوسٹ بد مزاج. کادم نے دل ہی دل میں کہا. DIG صاحب ہیڈ کوارٹر چلے گئے. التمش بھی جیل بھیج دیا گیا. انسپکٹر ہانی دوسرے تھانے کی انسپکٹر تھیں سو وہ بھی اپنے تھانے چلے گی. ہو تیری. کادم نے انگڑائی لی اور کرسی پر بیٹھ گیا. اصفہان بھی اپنی جگہ جا بیٹھا. سب چکا چک ہو گیا. کیس تو ختم ہو گیا مگر یہ ساتھ ابھی بھی جیل میں ہے. وہ جھنگور کیا کر رہا ہے؟ اس سے ایک ملاقات کر لو. پوچھو کہ نکلنا ہے جیل سے یا وہیں بسنے کا ارادہ ہے. اوکے سر. کادم آفس سے باہر نکل گیا. بعض دفعہ اگر ایگو اتنی اہم ہو جاتی ہے کہ انسان اسے بچانے کے لیے سب کچھ کھول دیتا ہے.
2 दिन बाद हर शख्स के हाथ में एक ही खबर नज़र आ रही थी। धमाका। हर टीवी में एक ही न्यूज़ चैनल नज़र आ रहा था। इस खबर ने तो शहर में आग लगा दी। कितने करप्ट कांस्टेबल को इनके ओहदों से बर्खास्त कर दिया गया और कितने कैदियों को मामूली जेल से निकालकर ख़ास पर पुरमुशक्क़त जेलों में भेज दिया गया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी पर साथ चमक रहा था। आप देख रहे हैं धमाका न्यूज़। आपके धमाके में इस्तकबाल है। जैसा कि आप तस्वीर में देख रहे हैं, ये वो कांस्टेबल और कैदी हैं जो पैसों के लिए नशावर चीज़ों की हेरा फेरा करती हैं। यहाँ एक कैदी बड़े लाड साहब के नाम से जाना जाता है, जो खाने के वक्त अपनी तश्तरी उठा फेंकता है और अच्छे उम्दा खाने की फरमाइश करता है और शोर मचाता। फिर कुछ कांस्टेबल चंद कैदी उसकी तरफ जाते हैं और एक दायरा बनाकर खड़े हो जाते हैं। बज़ाहिर ये मालूम होता है कि ये लोगों से समझा बुझा रहे हैं। अच्छे खाने के लिए चीख रहा था। दायरे में खड़े सभी कैदियों को और कांस्टेबल को एक एक कागज़ पकड़ाया करता था, जिसमें सफ़ेद पाउडर की मिकदार और किसको पहुंचाना है उसका नाम और पता लिखा रहता था। फिर वो लोग उसी हिसाब से काम करते थे। मैं खुद जेल में इसकी तफ्तीश कर रहा था और मैंने सभी कागज़ जब्त करवा लिए हैं। साथ ही सारे इल्लीगल धंधे करवाने वाले गिरफ्तार कर लिए गए हैं। एक आदमी जो पैसों के लिए कुछ भी कर सकता था, जेल में खाना निकाला करता था। उसने चंद पैसों के लिए कोई सियाल बग़ैर जाने बूझे कैदी के चाय में मिला दिया। वो सियाल जहर था जिसने कैदी नंबर 420 की जान ले ली। आज के लिए इतना ही। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। मैं रिपोर्टर साद अख्तर। कैमरा बंद हो चुका था। केस ख़त्म हो गया था। साद ने अस्फ़हान का शुक्रिया अदा करने के लिए उसे फ़ोन किया। हाँ हाँ ठीक है। अस्फ़हान ने 2-3 बार हाँ हाँ कहकर सिलसिला मनक़ता कर दिया। कौन था? चाय की चुस्कियाँ लेते कादम ने यूं ही सवाल किया। साद, शुक्रिया चिपका रहा होगा। आजकल छाया हुआ है भाई, कादिम ने हंसकर कहा। कभी कभी ढंग का काम कर लेता है। दोनों चाय की चुस्कियाँ ले रहे थे। उनकी खुशबू फ़िज़ा में नाच रही थी।